बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू आई एम अरीद सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चिड। कैसे आप सब लोग जी? तो कैसी लगी आपको प्रीवियस एपिसोड? तो आज हम अपनी न्यू एपिसोड पढ़ेंगे, नावल मैं मोहब्बत और तुम, एपिसोड नंबर 6, रिटन बाय शाजिया मुस्तफ़ा। नेट का प्रॉब्लम अभी भी ठीक नहीं हुआ। अभी भी मैं आप लोगों के लिए ये जाऊंगी, कहीं आप ही की तरफ जाऊंगी या कोई पैकेज वगैरह करूंगी जिससे एपिसोड अपलोड हो सके। तो इंशाल्लाह कोशिश होगी कि जल्दी एपिसोड हो जाए अपलोड। रिकॉर्ड तो मैंने टाइमली कर ली है। चलें जी, स्टार्ट करते हैं अपनी एपिसोड 6। लेट्स स्टार्ट। भाई इस बार हमारी बर्थडे तो नहीं भूल गए? रोहा और रीता दाएं बाएं इसके बैठी थी। इतनी बड़ी होगी हो, कोई ज़रूरत नहीं है बर्थडे करने की, आलिया बेगम ने डांट दिया। रोहा और रीता तो मचल गईं। अरे अम्मी, मेरी बहनें कितनी बड़ी हो जाए मैं इनका बर्थडे नहीं भूल सकता। उसने दोनों को साथ लगाया। अशहद, इस बार इनकी बर्थडे गोल कर दो, भाभी ने भी चिढ़ाया। मलिहा भाभी ने भी चिढ़ाया। क्या है? रोहा चीखी। मैंने कभी नहीं देखा कि इन दोनों की बर्थडे अशहद भाई भूले हों। मोहल्लब ने सिंगल सोफे पर धरना दिया। सभी हॉल कमरे में जमा थे। अम्मी, आप मेहमानों की लिस्ट बना लीजिएगा, अशहद ने इनसे कहा। क्या मेहमानों की लिस्ट बना लूँ? बस घर के लोग हो जाएंगे, उन्होंने इसकी बात काटी। अम्मी, फिर भी भाई के दोस्त हैं, फवाद भाई, उनकी मिसेस, फिर ताया अब्बू के दोस्त तैमूर अंकल, उनकी फैमिली को बुला लें। रीता ने झट कहा। हाँ अम्मी, आप गीना बाजी की फैमिली तो ज़रूर इनवाइट करें, मुझे वो बहुत अच्छी लगती है। रोहा तो सुन के ही खुश हो गई। अरशद ने तिरछी निगाह करके आलिया बेगम को देखा जो मुस्कुरा रही थी। इनकी बेटी तो अभी से जी जान से फिदा थी। चची जान, आप गीना मुझे भी अच्छी लगी है। मलिहा भाभी को भी ख्याल आया। फिर क्या ख्याल है? एक कवारे सिर्फ मैं और अरशद भाई ही बचे, हम दोनों के बारे में सोच लें। मोहल्लब को शरारत सूझी। तुम्हारे बारे में तो नहीं, अलबत्ता अरशद के बारे में सोचा जा सकता है। अम्मी, आप लोग प्रोग्राम सेट कर लें, मैं सारा अरेंजमेंट करवा दूंगा। अरशद इस टॉपिक से बच के खड़ा हुआ। वो संडे की वजह से घर में नज़र आ रहा था, मगर इसे नवीद की तरफ जाना था। वो कई दिनों से घर नहीं आया था। वार्डरोब खोल के अपने हैंगर शुदा पैंट और शर्ट बाहर निकाली। अरशद, कहीं जा रहे हो? आलिया बेगम अंदर चली आई। जी अम्मी, नवीद की तरफ चक्कर लगा रहा हूँ। अच्छा। अंदाज उनका पुरसोच था। कोई काम था? उसने हैंगर समेत कपड़े बेड पर डाले। अरशद, मैं कुछ पूछना चाहती हूँ। जी पूछिए, सवालिया निगाह उठाई। तुम्हारी आप गिना से बात हुई? बात होती है? बात? वो कुछ लम्हे को रुका। सच सच बताना, वो संजीदा थी। होती है, लेकिन आप जो सोच रही हैं ऐसी कोई बात नहीं है। उसने फ़ौरन इनकी सोचों की नफ़ी भी की। मिलते हो इससे कहीं मखसूस जगह? वो बड़ी जांचती और पुरतफ्तीशी निगाहों अंदाज में पूछ रही थी। अम्मी, आप जो समझ रही हैं ऐसी बिल्कुल बात नहीं है। वो तो मुझसे इतना बदजन और गुस्सा है कि बात करना गवारा नहीं करती। वो झंझला गया। तुम क्या समझते हो, तुमने जो सब कुछ किया है इतनी आसानी से माफ़ कर देगी? फिर भी कुछ तो गुंजाइश निकाल सकती है। वो तेज़ लहजे में गोया। तुमने कितनी निकाल ली है गुंजाइश? वो घूरने लगी। मैंने तो दिल में निकाल ली है, और ये मैं आपसे इतराफ़ करता हूँ, अनजाने में इसे चाहने लगा हूँ। अगर इसने मुझसे जान छुड़वाने की बात की तो मैं उसे शायद। बोलते बोलते वो रुक गया। इसके घर से उठा के ले आओगे? जी शायद। निगाह झुका ली। वाह, मेरा बेटा कितना बहादुर और निडर हो गया। आज अपनी मर्ज़ी से निकाह कर लिया, कल को शायद मैं ये भी सुन लूँ कि दादी भी बन गई हूँ। वो चीखी थी। प्लीज़ अम्मी, मैं बस आपको ये कहना चाहता हूँ कि इस बंधन को सारी उम्र निभाना चाहता हूँ। वो तुमसे इतनी नफ़रत करती है अरशद, पहले इसके दिल में जगह तो बनाओ। मैं बस ऐसा ही हूँ, इसे मुझे कबूल करना होगा। वो पुष्ट फेर कर बोला। अपने आप को बदलो बेटा, हर वक्त गुस्से में मत रहो। इतनी अच्छी और प्यारी लड़की से तुमने निकाह किया है, और मैं चाहती हूँ कि वो तुम्हें खुशी खुशी और मोहब्बत से कबूल करे। वो इसे समझाने लगी। कैसे बदलूँ खुद को? वो खुशी खुशी और मोहब्बत से कबूल कर ले। लहजे में तंज था। इसके साथ प्यार और मोहब्बत से बात करो, अपनी गलती मानो। अम्मी, जब मैंने गलती की ही नहीं तो कैसे मानूँ? अगर ये कैटरीना मुझे मिल जाएगा ना, देखिएगा क्या करता हूँ। अरशद, मैं तुम्हें कह रही हूँ ना, गुस्से में मत रहो, हर मसले को तहम्मुल से हल करो। उन्होंने इसे बाजुओं से पकड़ा। मैं फ्रांस जाऊँगा और कैटरीना से मिलूँगा। अभी तुम फ्रांस जाना भूल जाओ, क्योंकि अकेले तुम इससे मिलने जाओगे तो ज़रूर फसाद खड़ा होगा। अगर तुम्हें क्लियर ही करना है तो फिर अपना किरदार तो आगीना को तुम्हारे साथ होना ज़रूरी है, लेकिन ये मुमकिन भी तो नहीं है कि वो मेरे साथ हो। इसे इनकी बात समझ आ गई थी। अभी इंतज़ार करो, मैं कुछ करती हूँ। आखिर को बहू है वो मेरी, इस घर में तो लाना ही है। वो आने को ही तैयार नहीं, दांत पीसे। मैं इसे खुद प्यार से मनाऊंगी, क्योंकि तुमने जो मेरी जान के लिए मुसीबत खड़ी कर दी है वो तो दूर करनी ही है। उन्होंने कहा। चलो तुम तैयारी करो और वहाँ फवाद और फरीना को किसी दिन डिनर पर बुला लो। रोहा और रीता की बर्थडे पर बुला लें, फिर बाद में मैं बाहर होटल में डिनर करा दूंगा। वो हैंगर उठाने झुका। भाई, वहाँ से दावतनामा आया है। आबगीना इसे छेड़ने लगी, जो ट्रैक सूट पहने गले में तौलिया लटकाए शेप बना रहा था। कहाँ से? बाथरूम से झांक के हाँक लगाई।
आप गीना चौखट पर ही खड़ी हो गई। शेव बनाने में वो खासा मसरूफ़ था। अरे उनके यहाँ से? वो फिर मुस्कुराई। तुम्हारे उनके यहाँ से? बासिम ने उल्टा छेड़ा। वो खफीफ सी होके से घूरने लगी क्योंकि ताक का जुमला बड़ा ठीक फेंका था। जमाल अंकल के घर से। इनकी ट्विंस भतीजों की बर्थडे है परसों। अच्छा, वो खुश हो गया। आपकी ना इसमें एक लड़की खासी पटाखा है। हाँ रोहा ना, वो बोली। इनके घर एक पटाखा और भी है। अमशा, शहजेब भाई की बेटी। हाँ भाई, वो बच्ची है कितनी प्यारी। जो आपकी वाली मोहतरमा है ना, इनकी दीवानी है। तुम आज ये गुफ्तगू कैसे करने लगी हो? वो शेफ से फारिग होकर बाहर आया। आपका असर हो गया। बालों को झटका देती अपना ब्लैक आंचल संभालती इसके वार्डरोब खोलने लगी। अच्छा, ज़रा तुम निकलो यहाँ से, मुझे वैसे भी देर हो रही है ऑफिस से, बाबा की डांट पड़ सकती है। वो इसके हाथ से कपड़े लेकर वॉशरूम में घुस गया। आप गिना कमरे में आ गई। वो खुद खासी उलझन का शिकार थी कि रोहा और रीता को क्या गिफ्ट दे। आखिर को देना तो था ही। वो कुछ सोचती नीचे आई। आप गिना, आज तुम सुंबल के साथ जाके खुद अपने लिए कोई अच्छा सा सूट ले आओ। मुसरत बेगम बोली। क्यों अम्मी? वो समझी नहीं। मैं जो कह रही हूँ बस वैसे ही। परसों जमाल भाई के यहाँ जाना है। मैं चाहती हूँ कि तुम ज़रा ठीक से तैयार होके जाओ। तैयार? वो ज़ेर लब बोली। फिर अशद का ख्याल आया। मेकअप तक तो इसने मना कर दिया था कि इसकी इजाज़त के बगैर ना करे। फरीना की शादी पर तो भाभी ने ज़बरदस्ती कर लिया, मगर पूरा वक्त वो डरती ही रही थी। अम्मी, मेरे पास वैसे ही कई सूट हैं, इनमें से पहन लूँगी। उसने झट कहा। मैंने तुमसे जो कहा है वो करो। मुझे रात दिन तुम्हारी फिक्र रहती है। कहीं तो तय हो बात। आप गिना लब काटती हाल कमरे में ही बैठी थी। शाम में फिर वो सुंबल भाभी के साथ शॉपिंग के लिए निकल गई। ड्राइवर साथ था। वो लेमन कलर के कॉटन के सूट पर बड़ा सा दुपट्टा ओढ़े एक बुटीक में घुस गई। वहाँ उसे रोहा और रीता अशद के साथ नज़र आ गई। आप गिना का दिल धड़क उठा। अशद ब्लैक पैंट पर लाइट ऑरेंज टी शर्ट में खासा चार्मिंग लग रहा था। भाभी, यहाँ से चलेंगे? अरे सूट तो ले लो। वो इसके हवास पाख्ता होने पर चौंकी। कहीं और देख लेते हैं। वो निकलने लगी। अरे आप लोग? रोहा ने शायद देख लिया था, झट सलाम दुआ कर डाली। अशद की निगाह इसी पर पड़ी तो अनजान ही बना। तो आप गिना ने तशक्कुर भरा सांस भरा। आप गिना बाजी, आप भी शायद अपने लिए सूट खरीदने आई हैं? उसने रीता के पूछने पर बस हूँ कहने पर इत्तफाक किया। फिर जल्दी आइए, ज़रा हमारी मदद करें। हम दोनों कौन सी पसंद करें? आज तो भाई को हमने हाईजैक किया है, खूब शॉपिंग की है। वो इसका हाथ पकड़ के जाने लगी। आप गिना, मैं ज़रा अपने लिए भी पसंद कर लूँ इधर से। सुंबल भाभी भी देखने लगी। रोहा और रीता मुख्तलिफ सूट दिखाती रही और आपकी ना से भी राय लेती रही। वो फिर बड़ी मुश्किल से दोनों को पसंद आया। तुम ग्रीन कलर में लेना, मेरा फेवरेट है। अशद ने सरगोशी की। आपकी ना घबरा गई, बस निगाह तिरछी की थी। मुझे कुछ लेना ही नहीं, इसने सख्ती से मना किया। मुझे तुम इस सूट में नजर आओ परसों, वरना फिर सोच लेना। उसने फिर धमकी दी। रोहा रीता सुंबल भाभी के साथ लग गई। पेमेंट कर दी है मैंने, सूट उठा लेना। आखिर आप क्यों पीछे पड़ गए हैं? वो रोहानसी हो गई। ख़ास तौर पर तैयार होके आना, वो भी मेरे लिए। वो कह के रोहा और रीता को लेकर निकल गया। क्या हुआ, तुमने पसंद कर लिया? सुंबल भाभी ने शापर इसके हाथ में देखा। जी। चोर सी वो बन गई। मैंने भी ले लिया, चलो जल्दी करो, मांस तंग ना कर रहा हो। वो दोनों निकल गई थी। पूरा रास्ता वो खोई खोई आई। रोहा और रीता के लिए उसने एक लाइट वाला एक्वेरियम लिया था, वो भी पैक करवा लिया था। आज आपको बहुत हैंडसम लगना चाहिए। रोहा इसके सर पर खड़ी हुक्म दे रही थी, जो अभी अभी एक बात लेकर निकला था। बर्थडे तुम्हारी है, तुम्हें और रीता को प्यारा लगना चाहिए। वो मुस्कुराया। भाई, मैं किसी वजह से कह रही हूँ। वो ड्रेसिंग टेबल के आईने के सामने आ गई। दादी अम्मा, वजह बता दो। इसने बेड पर पड़े अपने कपड़ों पर तायराना निगाह डाली, जो रोहा ने ही मुंतखब करके निकाले थे। इसलिए कि मैं चाहती हूँ कि आप तैमूर अंकल की फैमिली को पसंद आ जाए, ताकि फिर हम आप गिना बाजी को आपके लिए प्रपोज करें। क्या? वो हैरानगी से चीखा। क्यों, आपको आप गिना बाजी अच्छी नहीं लगती? वो मुंह बसोरने लगा। तुम्हें आप गिना में नज़र क्या आ गया जो पीछे पड़ गई हो? वो निगाह चुराता बेड से कपड़े उठा चुका था। मुझे अच्छी लगती है। इस दिन फवाद भाई की शादी वाले दिन आपके साथ खड़ी हुई तो और अच्छी लग रही थी। बस मैंने सोच लिया कि वही मेरी भाभी बनेगी। तुम ज़रा ये बात अपनी भाभी से पूछ लेना, वो बनना पसंद करेंगी या नहीं। क्यों नहीं बनेंगी? वो बोली। रोहा रोहा, राशिया की आवाज़ आई। निकलो यहाँ से, तैयार हो, फिर मेहमान आना शुरू हो जाएंगे। अशद ने इसे ज़बरदस्ती निकाला। रोहा, तैयार हो जाओ, 7 बज गए हैं। रीता हो गई? वो पूछने लगी। हाँ हो रही है, तुम भी हो जाओ जल्दी से। इसने फिर लॉन का रुख किया, जहाँ ज़बरदस्त अरेंजमेंट करवाया था अशद ने। स्लो म्यूज़िक, ज़बरदस्ती लाइटिंग, पूरा लॉन जगमगा रहा था। राशिया ने ग्रीन और येलो कंट्रास्ट का सिल्क का नफीस और बारीक कामदानी सूट पहना हुआ था। दराज वालों की चोटी, इस पर बड़े बड़े मैचिंग के बाले पहने हुए थे। लाइट सा मेकअप, हाथों में मैचिंग चूड़ियाँ इसे खासा मुनफरिद बना रही थी। ज़्यादा लोग तो ना थे, फवाद और फरीना, नवीद और फिर तैमूर अंकल की फैमिली ही थी। अशद ने खासा एहतमाम किया था। 9 बजे के करीब वो सब भी आ गए। रीता और रोहा ग्रीन रेडीमेड फ्लैपर और शर्ट में शोल्डर कट बालों को खोले प्यारी लग रही थी। रोहा तो आप गिना के गले ही लग गई। प्यारी लग रही हो? आप गिना ने इसका रुखसार थपथपाया। आप भी तो प्यारी लग रही हैं।
रीता ने इसे ग्रीन कपड़ों में देखा। इसका फ्रंट धागों से कढ़ाई का किया हुआ था और सितारों से झलमिला रहा था। सारी ही तैयारी की थी, ये भी अशद के कहने पर, वरना दिल कहाँ चाह रहा था। सब लोग लॉन में ही बैठ गए। आलिया बेगम को तो आबगीना शुरू से ही अच्छी लगी थी। आबगीना फरीना के पास जाके बैठ के किंजा अंदर कामों में लगी हुई थी। वाओ, बहुत प्यारी हो गई हो, आबगीना ने फरीना के कान में कहा। सरगोशी की। ये सब उनके प्यार की बदौलत है, वो शर्मा के बोली। प्यार की बदौलत? तुम्हारी जब रुखसती हो जाएगी ना अशद भाई के साथ, तुम भी प्यारी हो जाओगी। फरीना, उसका दिल धड़क उठा। देख, अशद भाई ब्लैक पैंट पर लाइट ऑरेंज टी शर्ट में स्मार्ट लग रहे हैं। मुझे नहीं देखना। आबगीना ने मुंह दूसरी जानिब कर लिया। अभी तो फेर लो, बाद में फेर ही ना सकोगी। शट अप, वो झैंप गई। तुम्हें नहीं पता ये शख्स सिवाय धमकियों के अलावा कुछ कोई बात ही नहीं कर सकता। अशद के आबगीना के लहजे में नफरत थी। अशद की निगाह इन दोनों पर पड़ी तो वो चला आया। अस्सलाम वालेकुम भाभी। अशद ने फरीना को सलाम किया। ओह फरीना, अशद ने तुम्हारा ग्रेड बढ़ा दिया। फवाद भी पीछे चला आया। आबगीना की निगाह झुकी हुई थी। अशद इसकी साइड की चेयर पर ही बैठ गया। आप कैसी हैं भाभी? फवाद ने आबगीना को मुखातिब किया। यार आहिस्ता, वो मेरी बहन रूहा ने सुन लिया ना तो समझो इन मोहतरमा की खैर नहीं। वो खुशी से नाचने लगेगी। आबगीना बैठो तुम। फरीना ने उसका हाथ पकड़ा। फरीना, मैं फजूल बकवास पसंद नहीं करती हूँ। वो रुकी नहीं, चली गई। अरशद भाई, ये तो अभी तक नाराज़ है। आप इत्मीनान रखिए, नाराज़ी भी दूर हो जाएगी। वो इत्मीनान से मुस्कुराया। रोहा और रीता ने केक काटा तो एक शोर मच गया। आबगीना एक साइड पर ही खड़ी थी। किंजा इसकी कैफियत काफ़ी देर से नोट कर रही थी। आबगीना, तुम ठीक तो हो? किंजा फ़ॉन कलर के सूट में सादा सा सरापा लिए इससे मुखातिब थी। हाँ, बस इतना बोली। आओ तुम मेरे साथ अंदर चलो। वो इसका हाथ थामे अंदर की जानिब जाने लगी। 1 मिनट में अम्मी से कह दूँ। आबगीना मुसरत बेगम की टेबल पर आ गई, जो आलिया बेगम और निकत बानो की तरह से बातों में मसरूफ़ थी। अरशद की निगाहें इसका ताक़ुब कर रही थी। आबगीना इसे अपने दिल के नहा खानों में उतरती महसूस हुई थी। इसके पसंद करदा लिबास में वो और हसीन तरीन लग रही थी। अम्मी, मैं अंदर किंजा के साथ जा रही हूँ, उसने इनसे सरगोशी में बोली। फिर वो किंजा के साथ पोर्च की सीढ़ियाँ चढ़ती जा रही थी। अंदर से आ गई। राशिया मिल गई। ओ, आप मुझे अब नज़र आई, आबगीना ने पुरजोश अंदाज में कहा। वो अमशा तंग कर रही है। लगता है बहुत अटैच है आपसे। उसने अमशा का रुखसार छुआ। आओ अंदर आ जाओ। किंजा दोनों को ही लिए अंदर आ गई। मेरे कुछ सर में दर्द हो रहा है। आबगीना सिंगल सोफे पर बैठी। किंजा, उज़ैब भाई को बुलाओ, वो कोई पेन किलर देंगे। राशिया ने मुस्कुराते हुए कहा। इनको बुलाने की ज़रूरत नहीं, पेन किलर है मौजूद। किंजा ने इसके चपत लगाई। उज़ैब भाई बहुत कम नज़र आते हैं। असल में आपकी ना डॉक्टर हैं वो, और अब भी देखो सुबह से दादा जान को कहीं लेके गए हुए, कोई खैर खबर नहीं। राशिया ने मज़ीद तफसील से बताया। हाँ, दादा जान भी नज़र नहीं आए। दादा जान नहीं है तो अरशद भाई जब ही नज़र आ रहे हैं। अरशद के नाम पर आबगीना का दिल धड़क ही उठा। जाने क्यों जब भी इस शख्स को देखती इसे घबराहट और दिल अजीब अंदाज से धड़कता था। फुप्पो, नींद आ रही है, ऊपर चलिए, अमशा उकता के बोली। आओ, तुम्हें ना मैं भाभी के पास छोड़ के आती हूँ। वो अमशा को लेके बाहर निकली। भाभी सुंबल भाभी की बात पर खासी मुस्कुरा रही थी। भाभी संभालिए ज़रा इससे को। नहीं फुप्पो, आपके साथ सोऊंगी। वो इससे लिपट गई। देखा आपने कितना लगती है इससे। भाभी ने सुंबल भाभी को दिखाया। राशिया की शादी के बाद तो मसला हो जाएगा, अंदाज मानी खेजता। यही मैं सोचती हूँ। भाभी मुस्कुराई। राशिया झैंप गई। दोनों कितनी बेतकल्फ़ी से गुफ्तगू कर रही थी, इससे निगाह ना उठ रही थी। आप इत्मीनान रखिए, हम ज़्यादा दिन नहीं लगाएंगे। लगाना भी नहीं चाहिए, सुंबल भाभी फिर शरारत से बोली। राशिया से रुकना वहाल हुआ और वो रविश से गुजर कर अंदर जाने लगी। बाड़ के पास ही बासिम ने रोक लिया। अहम वो हुनकारा। राशिया तो उछल ही गई। थक थक करते दिल को हाथ रख कर रोका। आपने डरा दिया। निगाह उठा के देखा। वैसे हकीकत में कभी नहीं डराऊंगा, अंदाज़ा कर लीजिएगा। शरीर अंदाज में गोया हुआ मस्टर्ड पैंट पर हाफ वाइट शर्ट, नफासत से सवरे बाल, लंबा चौड़ा बासिम इसे पजल करने लगा। मुझे अंदाज़ा करने की क्या ज़रूरत है? वो तिनक गई। लगता है अभी कानों तक रसाई नहीं हुई। कैसी? नासमझी की कैफियत में वो चौंक गई। एनीवे, आपको नहीं पता तो छोड़िए। वो जाने लगा। सुनिए, मुझे ना शुरू से आपकी बातें समझ नहीं आती। इत्मीनान रखिए, मुस्तकबिल करीब में आने लगेगी। वो घूमा। राशिया सटपिटा ही गई, क्योंकि बासिम के देखने का अंदाज़ खासा मानीखेज और पजल करने वाला था। उसने दौड़ लगा दी। फिर पूरे फंक्शन तक वो अंदर ही रही। जब सब रुखसत होने लगे तो वो बाहर आ गई थी। वो इतना झंझलाया हुआ था कि कमरे की एक एक चीज़ को उठा उठा कर तहस नहस कर दिया। मलिहा भाभी ही आलिया बेगम को बुला के लाई। वो खुद हैरानी से देखती रह गई जो मोबाइल पर नंबर प्रेस कर रहा था। अरशद, तुम पागल तो नहीं हो गए बेटा? उन्होंने इसे रात ही बर्थडे में नॉर्मल देखा। अचानक गुस्सा समझ नहीं आ रहा था। आपकी बहू का दिमाग बहुत ख़राब है। मैंने कहा भी था मुझे इससे बात करनी है, इसने मेरी बात को अहमियत ही नहीं दी और चली गई। कल रात कहा था, वो समझ गई। वो बेड पर गुस्से में भरा बैठा था।
हुक्म देने के अंदाज में कहा होगा, मेरे बेटे को प्यार की ज़ुबान तो आती ही नहीं है, मैं नहीं कर सकता ये प्यार व्यार की ज़ुबान में, मैं ऐसा ही हूँ। उसने झंझला के कहा, सुनो, हो गए ना तुम्हारे बच्चे, तो वो तो अपने बाप के इस अंदाज को बिल्कुल पसंद नहीं करेंगे, डरेंगे तुमसे। ये सब बात की बात है, अभी मुझे इस वक्त गुस्सा है कि उसको मेरी बात और मेरी अहमियत और रिश्ते का कोई अंदाज़ा ही नहीं। अभी भी मोबाइल उसने ऑफ रखा हुआ है। रात उसकी तबीयत कुछ ख़राब थी, हो सकता है सो रही हो। फिर आप खुद फ़ोन करके पूछे, इसके मोबाइल पर ही मैं करता हूँ, घर के नंबर पर नहीं करता। मैं पूछ लूँगी, तुम अपना हुलिया और मूड दुरुस्त करो, कमरा तुम्हारा अतूसा से ठीक करवाती हूँ, उन्होंने इसे तसल्ली दी। चची जान, अशद भाई जल्दी आइए, वो आ गए। अतूसा हवास बाख्ता सी अंदर आई थी। कौन आए? आलिया बेगम घबरा गई। आइए तो। इसकी भी खुशी और हैरत से आवाज़ ना निकली तो नीचे दौड़ लगा दी। अशद ने सबसे पहले नीचे देखा, इससे तो सख्ता हो गया। आलिया बेगम खरामा खरामा सीढ़ियाँ उतर रही थी। अरे आलिया, हमारा कमाल घर आया है। निगत पानो व पूरे मसरत से गोया हुई। हाल कमरे में आज इतनी सुबह तो बहार ही आ गई थी। कमाल अहमद वजाहत अहमद के हमरा नादिम से सबके दरमियान खड़े थे। अशद तो नासमझी की कैफियत में था। छोटी दुल्हन, इसे आज मैं खुद लाया हूँ। बाबा जान, आपने। आलिया बेगम तो खुशी से रोने ही लगी। अशद अभी तक दूर खड़ा था। जिन्हें वो बुरा समझता आ रहा था, आज वही इसके अब्बू को ले आए थे। अशद, आ जाओ बेटा, बाप के गले लगो। दादा जान ने इसका सकता तोड़ा तो वो फिर इनके गले से लग गया। अब्बू क्यों चले गए थे? आपको क्यों हमारा ज़रा ख्याल नहीं आया? बस बेटा, आ गया हूँ, अब तो अपने किए पर पछतावा आत भी है, वो पस्त आवाज़ में बोले। चचा जान, अशद को देखा कितना बड़ा हो गया? शाहजेब भाई बोले। जब किया था 15 साल का था, और आज देखो मुझसे भी कद में ऊंचा हो गया। वो अपने लंबे चौड़े तवाना बेटे को रश्क भरी निगाहों से देख रहे थे। अब्बू, मेरी छोटी गुड़िया जैसी बहनों को भूल गए? अशद ने आंसू पहुँचे। रोहा और रीता झिझकती हुई दूर खड़ी थी। 1 साल की थी तो वो इन्हें छोड़ के गए थे। आओ आओ बेटा। दादा चाह ने इन्हें हाथ पकड़ के कमाल अहमद के पास किया। वो दोनों को तकते गए, जो एक दूसरे की ही कार्बन कॉपी थी। प्यारी प्यारी 15 साल की इनकी बेटियां हो गई थी। रोहा, रीता, अब्बू से नहीं मिलोगी? अशद बोला। फिर कमाल अहमद ने ही दोनों को साथ लगा लिया। कितने दिनों बाद आज बहारों का रुख इधर हुआ था, वरना तो जैसे खुशियाँ रूठ ही गई थी। आलिया बेगम तो कुछ कह ही ना पाई थी, कितना इन्हें बुला रही थी, और आज वो अचानक ही आ गए थे। चाचा जान, हम सब तो इस वक्त छोटे थे, मगर हम सब पहली बार आपसे मिल रहे हैं। अतूसा मुस्कुराई। अब समझ में आए कल से दादा जान कहाँ गए हुए थे। मोहल्लम ने खासा दिमाग लड़ाया। बस मैंने सोचा कि कमाल को शायद घर ला के ही मैं सुरखरू हो जाऊँ। दादा जान ने हसरत भरी निगाह अशद पर डाली, जो अब भी इनसे बदगुमान ही लगा। बाबा जान, आप बिल्कुल सही थे, गलत मैं था। अशद उठ के अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। सभी की फहमाशी निगाह उठी। आलिया बेगम को इसका ये अंदाज़ बहुत बुरा लगा। इस वक्त इसे छेड़ना मुनासिब न समझा। नाश्ता खासा शौक अंदाज में हुआ था। बरसों पुरानी रौनक जो लौट आई थी। ये अशद सबके साथ नाश्ता नहीं करता? कमाल अहमद को नागवार गुजरा। चाचा जान, आप आगे हैं, अशद के सारे काम और अंदाज पता चल जाएंगे। शाहजेब नहीं, उजैब नैपकिन से हाथ पहुँचता उठा। फिर आलिया, तुमने मेरे बेटे की तरबियत में कोई कमी छोड़ दी है। आलिया बेगम ने चौंक कर पहलू बदला। आज इन्हें सुनने को क्या मिल गया था? कमाल, आलिया ने तरबियत तुम्हारे बेटे की बहुत अच्छी की है, बस एक ये सिर्फ अपनी माँ से राज़ी और सबसे नाराज़ ही मिलेगा, निगत बानो ने समझाया। भाभी, ऐसी तो कोई बात नहीं है, आजकल वो बिजी है। बस आलिया बेगम, तुम इसकी बातों पर पर्दा मत डालो। उन्होंने आलिया बेगम की बात ही काट दी। एक एक करके सब उठ गए, लेकिन स्कूल और कॉलेज गोल ही हो गया था। अलबत्ता उज़ैब को हॉस्पिटल जाना था, वो चला गया। अम्मी, आपने आते ही चाचा जान से अशद भाई की शिकायत लगा दी, राशिया ने खफकी से कहा। मैंने उसके बाप को आगाह किया है, वो तेज़ लहजे में बोली। फिर भी कोई मुनासिब वक्त में बात कर सकती थी। अच्छा बस, ज़्यादा बड़बड़ मत करो। वो इसे डांट के चली गई। राशिया खफीफ सी हो गई। किन्जा, अम्मी आज कुछ अजीब सी बातें करने लगी हैं। तुम्हारा वहम है। वो डाइनिंग टेबल से बर्तन उठवा रही थी। राशिया के साथ फिर सभी लग गई थी। आलिया, तुम मुझसे कुछ छुपाओगी? बताओ, ये अशद इतना बदतमीज़ और खुदसर कैसे हो गया? वो कमरे में आते ही बरस पड़े। वो ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो घबरा सी गई। तुम मुझे फ़ोन पर तो नहीं बताती थी कि अशद की बाबा जान से अनबन है? अशद बच्चा है। बस करो, कोई बच्चा नहीं है। मेरे बाप से वो बदतमीजियाँ और गुस्ताखियाँ करता रहा, तुम कह रही हो कि बच्चा है? वो धाड़ी उठे। आलिया बेगम सहम गई। आगे बोलने की इनकी हिम्मत ही नहीं हो रही थी, इसलिए चुप साध गई। यार ये सही है वैसे, कमाल साहब ने पहले कभी आके देखा नहीं, तो अब आए हैं तो आलिया बेगम के ऊपर की दहाड़े नहीं हट रही। इनके सर पे आके आसान करे। बंदा पूछे, इतना ही सीधे बेटे को साथ ले जाते, पाल लेते, खुद ही तरबियत कर लेते। चलें आगे पढ़ते हैं। इसकी अकल ठिकाने लगा दूंगा मैं। जवान औलाद पर सख्ती करेंगे? बुरहान सी हो गई। सख्ती? बल्कि मैं इसे इस घर से ही दफ़ा कर दूंगा। क्या कह रहे हैं? आलिया बेगम का दिल धक से रह गया। तुम मुझसे सारी बातें करती थी, लेकिन अशद के बारे में छुपाया तो क्यों? मैंने सोचा था कि आपके आने के बाद वो ठीक हो जाएगा। आपको मैंने अशद के रवैये से लाइलम नहीं रखा था,
लेकिन वो इतना खुदसर और बदतमीज़ हो गया, तुमने ये नहीं बताया था। वो तेज़ लहजे में बोले। इनका गुस्सा आसमान की हदें छू रहा था। वो कैसे गवारा कर लेते कि इनके बाप से इनकी औलाद नाफरमानी और गुस्ताखी करे। वो बदतमीज़ नहीं है। बस सालिया बस, कह देना अपने लाडले से मेरे सामने आने की कोशिश भी ना करने, वरना मैं भूल जाऊँगा कि वो मेरा बेटा है। दांत पीसते वो सर थाम के बेड पर नीमदराज ही हो गए। इन 15 सालों के अरसे में वो काफ़ी कमज़ोर और कुछ खफीफ से भी हो गए थे। बालों में सफ़ेदी आ गई थी, मगर पहले की निस्बत अब गुस्सा ज़्यादा आ गया था। आप इसे आराम से समझा भी तो सकते हैं, वो डरते डरते बोली। मैं इसका नौकर नहीं हूँ कि नवाब को समझाता फिरूँ। वो भड़क उठे। अम्मी अम्मी, अशद की आवाज़ बाहर से आई। वो दोनों ही चौंक गए, जबकि कमाल अहमद ने नागवारी से दरवाजे की जानिब देखा। आ जाओ अशद। वो खड़ी हो गई। सो रहे थे अब्बू आप? नाइट ड्रेस में मलबूस इनसे मुखातिब हुआ। कमाल अहमद ने इसकी जानिब देखना तक गवारा ना किया, बल्कि सीधे होकर लेट गए। अगर अब्बू सो रहे हैं तो मैं फिर आ जाऊँगा। वो शर्मिंदा सा गोया हुआ। नहीं अशद, बैठो बैठो बेटा तुम। आलिया बेगम ने ही इसे बैठने को कहा, जो जाने के लिए मुड़ गया था। अपने लाडले को मेरी सारी बातें समझा देना, आइंदा ये मुझसे मुखातिब भी ना हो तो ये इसके हक़ में बेहतर है। वो दुरुस्त लहजे में गोया हुए। अशद ने चौंक के इन्हें देखा, जो एक दिन में ही अजनबी से लगे थे। अब्बू, मुझसे कोई गलती हो गई? वो मिनमिनाया। गलती तुमसे नहीं, मुझसे हुई है, जो तुम्हारी माँ से शादी की और वो तुम्हारी सूरत में मुझे ऐसा खुदसर बेटा दे गई। ये आप क्या कह रहे हैं? आलिया बेगम घबरा गई। अशद का चेहरा धुआं धुआं हो गया। उसने तो ये सोचा भी ना था कि इसका बाब इससे इतनी नफरत करेगा, मगर क्यों? आप मेरा जुर्म तो बताइए। वो रूहानसा हो गया। दफ़ा हो जाओ यहाँ से। वो थाड़े। अशद ने हसरत भरी निगाह उठाई। आलिया बेगम को अशद की फ़िक्र होने लगी, क्योंकि वो शुरू से ही हसास था। ज़रूर आपको मेरे मुतल्लिक किसी ने भड़काया। साफ कह दो मेरे बाप ने भड़काया। वो झट बोले तो अशद जज्बत सा हो गया और निगाह झुका ली। कमाल अहमद बेड से उठे। तुम्हारे सारे करतूतों की खबर मिल गई है, क्या करते रहे हो, लेकिन तुम मुझसे तवक्का मत रखना कि मैं अपने बाप की तरह तुम्हें माफ़ कर दूंगा। तुमने बुरा किया है, इसकी सज़ा मिलेगी। वो शहादत की उंगली उठा के इसे वार्न कर रहे थे। आपको क्या हो गया? अशद कोई बच्चा नहीं है, बड़ा हो गया है। बस करो आलिया, अगर ज़्यादा तुमने इसकी हमायत की ना तो इसके साथ मैं तुम्हें भी जल्दा करूँगा, क्योंकि परवरिश तो तुमने ही की है ना इसकी। अशद रुका नहीं और तेज़ी से इनके कमरे से निकल गया। दिमाग में झक्कड़ चलने लगे, बुरी तरह भुना रहा था। कमरे की एक एक चीज़ उठा के इसने फेंक दी। जब बाप की मोहब्बत की ज़रूरत थी वो जब भी दूर रहा और अब भी दूर था। हर बार मोहब्बतें इससे ही क्यों दूर हो जाती थी। काफ़ी देर से अशद का कोई भी धमकी भरा फ़ोन नहीं आया था। वो सुकून से थी। खबर तो इसे भी हो गई थी कि अशद के वालिद आ चुके हैं। सब घर वाले मिलने भी जा चुके थे, मगर वो ना गई। क्या सोचा जा रहा है? शोज़ब भाई ने इसके सर पर चपत लगाई, जो सिंगल सोफे पर सुकड़ी सिमटी बैठी ग्लास वॉल से लॉन का नज़ारा कर रही थी। सुबह से मौसम अबर आलूद हो रहा था और लॉन का हरा भरा नज़ारा अच्छा लग रहा था। बस बोरियत हो रही थी, मुँह बसोरा। यूनिवर्सिटी तुम्हारी ख़त्म होगी, ये कोर्स तुम कर रही हो, फिर ऐसा करो कुछ दिन अपनी फ्रेंड्स के होया करो। बड़े भैया, फ्रेंड्स के जाने की इजाज़त अम्मी तो देती नहीं है। बताओ तुम्हें किसके जाना है, किन्जा या फरीना? वो जोश में आ गए। फरीना के जाने को दिल चाह रहा है, वो शिकायत कर चुकी है घर आने की। घर आके डिनर की दावत दो तो चली जाओ, वो भी काउच पर बैठ के। कैसे चली जाऊँ? देखो इस वक्त शाम के 6 बज रहे, तुम 1-2 घंटे फरीना के गुजार लेना, मैं तुम्हें 8 बजे पिक कर लूँगा। रियली? आपगिना तो खुशी से चीख पड़ी। तुम तैयार हो? अम्मी को मनाना मेरा काम है। दोनों भाई अपनी बहन की दिलजोई में लगे रहते थे। आपगिना तैयार होने ऊपर भाग गई। सुनिए, आप अम्मी अगर अम्मी ने पूछा अगर आपने अम्मी से पूछा नहीं और डांट पड़ी नहीं। सुंबल भाभी ने इनके शाने पर थपकी दी। तुम देखना, मैं ले लूँगा इजाज़त। वो उठे और वाकई उन्होंने मुसर्रत बेगम को कायल कर लिया। आपगिना पर्पल काटन के कढ़ाई वाले सूट में बालों को कैचन में कैद किए आ गई। शोज़ब इसे फरीना के ससुराल में ड्रॉप करके चले गए। अब तो शिकायत नहीं है ना कि आके दावत नहीं दी। आपगिना ने पिंक जॉर्जेट के प्रिंटेड सूट में मलबूस बनी सजी सवरी फरीना से कहा। तुम कल कह रही हो, कल तो अशद भाई ने हमें होटल में डिनर दिया है। ये शख्स ज़रूर मुझसे टकराने आ जाता है। आपगिना के माथे पर नागवारी की लकीरें उभर गई, जिन्हें फरीना ने बगौर देखा। अशद भाई ने तो 2 दिन पहले ही कह दिया था, तुम इनका डिनर कैंसिल करो, तुम मेरे घर आओगी। वो इसे भी ज़िद हो गई। तुम्हें अपने मियाँ के मिजाज की खबर ही है, खासे जंगी हैं। प्लीज़ फरीना, तुम ये बकवास मत करो। वो मियाँ कहने पर तनक गई। अच्छा बाबा, तुम नाराज़ तो ना हो। फरीना फरीना, फवाद की आवाज़ गेट से ही आ गई। इनको क्या मुसीबत पड़ गई? फरीना घबरा के ड्राइंग रूम से निकली थी। देखा तो अशद ब्लू जीन्स पर मलजगी सी फान कलर की शर्ट में बड़ी शेप थका थका अंदाज लिए साथ खड़ा था। फरीना ने फहमाइशी अंदाज में जायज़ा ले, तुम ज़रा चाय और साथ में कुछ खाने को भी। और इशारा करने लगा। यार मैं खाऊंगा बिल्कुल नहीं। अशद ने रोका। अच्छा बस ज़्यादा बकवास नहीं, हुलिया देखा कैसा हो रहा है, उसने डांट दिया। अशद भाई तबीयत तो ठीक है? वो पूछने लगी। सुनो फरीना, अम्मी से ज़रा कोई बुखार की टैबलेट भी ले आना। वो हुक्म देता अशद को बाजू से सामते हुए ड्राइंग रूम में ले आया।
آبگینہ تو حیرانگی سے کھڑی ہو گئی۔ ارشد کی بس ایک اچٹتی نگاہ پڑی مگر اس نے حیرانگی ظاہر نہ کی بلکہ بڑے صوفے پر بیٹھ گیا۔ آپ کب آئیں؟ فواد مسکرایا۔ آپ بیٹھیے تو۔ فواد اس کا کترانا سمجھ رہا تھا۔ میں فرینہ کو دیکھتی ہوں، ویسے اس وقت آپ کو ارشد کو دیکھنا چاہیے۔ فواد نے نہ چاہتے ہوئے بھی طنز کر دیا۔ میں خطرناک چیزوں کو دیکھنا تک پسند نہیں کرتی۔ لہجے میں نفرت اور حقارت تھی۔ ارشد کے تو پتنگے ہی لگا دیے، وہ ویسے ہی بخار کی وجہ سے جل رہا تھا اور اب وہ اسے جلا رہی تھی۔ فواد ذرا تم کمرے سے نکلو، میں انہیں بتاتا ہوں کہ کیا چیز ہوں۔ بس ارشد تم بیمار ہو، کنٹرول یور سیلف۔ فواد نے روکا۔ آبگینہ ڈر گئی، وہ ہو ہی خاصا غضبناک رہا تھا۔ دعا کرو کہ میں مر جاؤں، تمہاری جان چھوٹ جائے بدھاڑا۔ وہ ہنکارتی ہوئی نکل گئی۔ یار یہ لڑکی ہر بار مجھے ٹیز کرتی ہے، آخر کیوں مجھے برا سمجھتی ہے؟ وہ ببھر ہی گیا۔ ویسے ہی اپنے باپ کی بے رخی مارے ڈال رہی تھی، کئی دنوں سے نہ کھا رہا تھا نہ پی رہا تھا، گھر بھی نہیں گیا تھا۔ تم بالکل کچھ مت سوچو، فواد نے اسے ریلیکس کیا۔ آنٹی کو تو فون کرو، وہ پریشان ہو رہی ہوں گی ہے، میرے سیل پر بار بار کال کر رہی ہیں۔ فواد میں اپنی وجہ سے امی کو بھی دکھ نہیں دے سکتا۔ کتنا تھکا تھکا اور لاچار لگ رہا تھا۔ اتنے میں فرینہ چائے کے ساتھ اس کے لیے سینڈوچز بنا لائی تھی جو فواد نے ہی زبردستی کھلائے تھے، مگر کھانے کے بعد اسے شدید وامٹنگ ہونے لگی۔ دونوں ہی گھبرا گئے۔ بلڈ پریشر اس کا لو ہو گیا۔ فواد کی امی بھی آ گئی تھی۔ فواد ڈاکٹر کو لینے جا رہا تھا۔ بھابھی ارشد کی بہت طبیعت خراب ہو رہی ہے، اسے بتاتا ہوا گیا تھا۔ آبگینہ تو اضطرابی کیفیت میں آ گئی تھی، لب کاٹنے لگی، مسلسل وہ وامٹنگ کر رہا تھا۔ چند بول سے رشتہ تو بن گیا تھا، وہ اس سے انکاری بھی نہیں تھی۔ وہ بس ایک نظر دیکھنے ڈرائنگ روم میں آئی، پیٹ پکڑے وہ کارپٹ پر بیٹھا تھا۔ فرینہ اور فواد کی امی فکر مند سی بیٹھی تھی۔ ارشد اسی وقت ہی کارپٹ پر گر گیا۔ وہی لمحہ تھا، آبگینہ کے قدم اٹھے اور وہ سب غصہ بھول گئی، سب کچھ پشت ڈال دیا۔ فرینہ انہیں کیا ہو گیا ہے؟ وہ رو دی۔ فرینہ حیرت زدہ سی رہ گئی۔ آبگینہ کا یہ روپ، وہ خواب کی کیفیت میں تھی۔ آبگینہ ارشد کے ہاتھ سے ہلا رہی تھی، چہرے پر اس کے پسینہ تھا جسے پانی ڈالا ہو، اس کے اتنے قریب تھی کہ اگر ارشد ہوش میں ہوتا تو ضرور بے ہوش ہو جاتا۔ فواد منٹوں میں ڈاکٹر کو بھی لے آیا تھا۔ ارشد کو بڑی مشکلوں سے اٹھا کے بڑے صوفے پر ڈالا۔ ڈاکٹر نے چیک اپ کیا۔ بی پی بالکل لو ہے، ڈرپ لگے گی۔ ڈاکٹر یہ ایسی کنڈیشن میں ہے کہ نیچے لے جانا بھی مشکل ہے۔ فواد متفکر سا گویا ہوا۔ ابھی تو انجیکشن دے دیا ہے، ان کے ہوش میں آتے ہی آپ میرے کلینک پر آئیے، وہاں ڈرپ لگا دی جائے گی۔ ڈاکٹر نے انجیکشن لگانے کے بعد اپنا بکس بند کیا۔ آبگینہ کو لمبے چوڑے ارشد کو یوں لاچار اور بے ہوش دیکھ کر نہ جانے کہ دل کو جھٹکا لگا تھا۔ ڈاکٹر چلا گیا تھا، سب بھی ڈرائنگ روم میں بیٹھے تھے۔ فواد کی امی اس پر کچھ پڑھ کر پھونک رہی تھی۔ ان کے گھر میں کوئی ٹینشن چل رہی ہے؟ آبگینہ نے پہلی بار لب کھولے۔ فواد نے سر ہلایا۔ آپ آنٹی کو فون کر دیں، فرینہ نے یاد دلایا۔ نہیں کر سکتا میں، ارشد بہت ضدی ہے، 2 دن سے گھر سے نکلا ہے وہ تو مجھے یہ باہر نظر آیا تو زبردستی لے آیا، آنٹی نے بتایا تھا مجھے۔ آبگینہ کا سیل بج اٹھا، اس نے جھٹ کان سے لگایا۔ بڑے بھیا آتی ہوں میں، اس نے سیل آف کیا۔ فرینہ مجھے جانا ہوگا، بڑے بھیا نیچے آ گئے ہیں، اپنا بیگ اٹھانے وہ جھکی۔ آبگینہ تم ارشد بھائی کو ایسی حالت میں چھوڑ کے جا رہی ہو؟ مجھے جانا ہے، میں ان کی نوکر نہیں ہوں۔ وہ یہ کہہ کر رکی نہیں، ٹھک ٹھک کرتی نکل گئی، مگر اندر کچھ ٹوٹ پھوٹ ہو رہی تھی۔ سیڑھیاں اترتے وقت اسے ایسا لگا وہ کچھ بھول کے جا رہی ہے۔ اپنا ہاتھ دیکھا جس سے ارشد کے ہاتھوں کو چھو کے آئی تھی، لب کاٹنے ہی لگی، لمس پر حدت جو محسوس کر جا رہی تھی۔ آبگینہ کا دل نہیں لگ رہا تھا، وہ 2 دن سے بے چین تھی۔ کئی بار سوچا کہ انسانیت کے ناطے ہی ارشد کی خیریت پوچھے، مگر ضد اور غصہ اسے کرنے نہیں دیتا تھا۔ پھر خیال آیا کہ وجاہت پیلس فون کر کے معلوم کرے کہ کیا ٹینشن ہے۔ بیڈ پر ٹیلی فون سیٹ اٹھا کر بیٹھ گئی۔ ہیلو السلام علیکم، جھجکتے ہوئے وہ بولی۔ میں آبگینہ بول رہی ہوں، کنزا سے بات ہو سکتی ہے؟ جی کیوں نہیں، دوسری جانب محلب تھا۔ ہیلو آبگینہ۔ کچھ ہی لمحوں میں کنزا آ گئی تھی۔ کیسی ہو؟ اس نے پوچھا۔ میں تو ٹھیک ہوں، مگر یہاں خاصی گڑبڑ مچی ہوئی ہے۔ گڑبڑ؟ آبگینہ ٹھٹک گئی۔ وہ ارشد بھائی کے ابو آ گئے نا، بس ماموں جان سے ارشد بھائی کی تلخ کلامی ہوگی، ارشد بھائی گھر سے چلے گئے ہیں۔ کس بات پر تلخ کلامی ہوئی ہے؟ اسے ڈر بھی تھا کہ کہیں ان دونوں کا نکاح تو نہیں پتہ چل گیا۔ گھر آؤ تو تفصیل سے بتاؤں گی۔ اور سب کیسے ہیں؟ اس نے پھر پوچھا۔ مامی بہت رو رہی ہیں ارشد بھائی کے لیے، کوئی خیر خبر بھی نہیں دی انہوں نے؟ نہیں نا، وہ بولی۔ مامی اور ماموں جان کی بھی لڑائی ہوئی تھی ارشد بھائی کے لیے؟ اتنا چاہتی ہیں وہ حیران ہوئی۔ اور کیا، لگتا ہی نہیں کہ وہ سگی ماں نہیں ہے۔ روحا اور ریتا کیسی ہیں؟ روحا نے تو رو رو کر گھر پر سر پر اٹھایا ہوا ہے کہ اس کے بھائی کو ڈھونڈ کر لاؤ، وہ بتا رہی تھی۔ آبگینہ کے دل میں ٹیس اٹھ رہی تھی۔ کچھ دیر بعد اس نے کنزا سے اجازت لے لی۔ ارشد کمال، میں سوچ بھی نہیں سکتی کہ تم کسی کے لیے اتنے پیارے ہو۔ وہ خود سے ہم کلام ہوئی۔ لیکن میں کیا کروں؟ وہ لب کاٹنے لگی، ادھر سے ادھر کمرے میں چکر کاٹ رہی تھی، بار بار مٹھیاں بھینچی تو کبھی ناخن کترتی۔ جب وہ تھک گئی تو دھڑ سے بیڈ پر بیٹھی اور ترچھی نگاہ کر کے ٹیلی فون کو دیکھا۔ اندر سے کوئی کہہ رہا تھا کہ اس دشمن جہاں کی خبر لے لے، انسانیت کے ناطے ہی۔ بے اختیار فرینہ کا نمبر ڈائل کیا، مگر وہاں سے کوئی ریسیو ہی نہیں کر رہا تھا۔ دل ایک دم گھبرایا، وہ ریسیور پٹک کر کھڑی ہو گئی۔ سرمئی آنچل بیڈ سے اٹھایا، بالوں کو لپیٹتی ڈھڑ ڈھڑ کرتی سیڑھیاں اترتی چلی گئی۔
सुबह 11 बजे का वक्त था। बासिम और बड़े भैया ऑफिस रवाना हो चुके थे। बाबा तो सबसे पहले निकलते थे। वो अम्मी को तलाशती इनके बेडरूम में आ गई। अम्मी, उंगलियां मरोड़ती हुई पुकारने लगी। कहो। उन्होंने बेड को दुरुस्त करके तरकीब बराबर किए। वो अम्मी, फरीना बुला रही है मुझे। बोलने के बाद वो रुककर इन्हें देखने लगी। अभी परसों ही तो शोज़ब के साथ गई थी। वो चौंक गई। इस दिन मैं जल्दी आ गई थी, इसके घर मेहमान आ गए थे, फिर मैंने इसकी दावत भी करनी थी। तुम इसे इनवाइट करके नहीं आई थी? वो मशकूक सी लग रही थी। आबगीना को मुसरत बेगम का तफ्तीशी अंदाज खासा पजल कर रहा था, मगर इसने खुद को नॉर्मल ही रखा हुआ था। मैं भूल गई थी, चलो फ़ोन पर दे दो। रोज़ जाना ठीक नहीं, वो शादीशुदा लड़की है, फिर किसी गैर के घर इतना नहीं जाना चाहिए। उन्होंने साफ इनकार किया। अम्मी, मैंने वादा किया था, फिर आपको पता ही है मैं और कहीं नहीं जाती नहीं हूँ। वो ज़िद ही करने लगी। क्या बात है आपकी ना, तुम इतनी ज़िद्दी क्यों हो गई हो? घर में बोर होती रहती हूँ, सिर्फ आज के लिए तो इजाज़त ले रही हूँ, आइंदा इतनी जल्दी नहीं जाऊँगी। वो रोने ही लगी वाली हो गई थी। फिर मैंने वादा भी कर लिया है इससे आने का। चल ठीक है, चली जाओ, मगर आइंदा इतनी जल्दी मत जाना। वो जैसे इसकी सूरत देखकर नरम पड़ गई थी। आबगीना सर हिलाती भाग ली। जल्दी से ऑरेंज और रेड कंट्रास्ट का कॉटन का स्टाइलिश सा इसने सूट सेप्तन किया, बालों को लपेटा, पर्स उठा के बाहर ही आ गई। ड्राइवर ने को अम्मी ने ऑफिस से फ़ोन करके बुला लिया था। सुंबल भाभी को इसने बस सरसरी सा ही बताया कि फरीना ने बुलाया। वो अपार्टमेंट के आगे खड़ी थी। वो खुद ही अपनी कैफियत पर हैरान थी कि इस लम्हों में क्या हो गया है, मगर वो इंसानियत के नाते फरीना से इसकी खैर खबर लेने आई थी। लिफ्ट से ऊपर आके बेल पर हाथ रखा, कुछ ही देर में दरवाज़ा खोला। सामने फरीना थी और वो पड़ता हैरत में पड़ गई। तुम? वो, हाँ मैं। आबगीना झिझकी थी। आओ अंदर, फरीना ने मुस्कुरा के कहा। वो अंदर आ गई थी। फरीना इसे ड्राइंग रूम में ले आई थी, मगर इसका जहन कहीं और ही था। फरीना, वो मैंने तुम्हें फ़ोन किया था, तुमने रिसीव ही नहीं किया। हाँ, मैंने नंबर देख लिया था, मैं करती तुम्हें, मगर वो अरशद भाई को दवाई देनी थी। वो अभी इधर ही है? आबगीना चौंकी। फरीना ने सर हिलाया। परसों से बहुत तेज़ बुखार है, कुछ खा कुछ नहीं रहे। फवाद ने इन्हें यही रोक लिया, खुद भी ऑफिस नहीं जा रहे। वो इसे बता रही थी। आबगीना लब कुचलती हुई सुन रही थी। इनके घर इन्फॉर्म तो कर दो। उन्होंने फवाद को कसम दी है कि अगर बताया तो वो सारी ज़िंदगी घर वालों को अपनी शक्ल नहीं दिखाएंगे। फरीना, मैं आखिर कहाँ फंस गई हूँ? ये शख्स इतना शिद्दत पसंद क्यों है? क्यों सिर्फ अपने मुतल्लिक सोचता है? आबगीना रूहानसी हो गई। मुझे पता है तुम सिर्फ अरशद भाई की वजह से आई हो। मैं सिर्फ इंसानियत के नाते पूछने आई हूँ, क्योंकि इनकी अम्मी और बहनों का बुरा हाल है। इसने बताया। फरीना, कौन आया है? फवाद अंदर आ गया। आबगीना ने गड़बड़ा के इसे सलाम कर दिया, जबकि वो हैरान था इसकी मौजूदगी देखकर। शुक्र है आप आई, मुसलसल आपके बारे में पूछे जा रहा है। वो मुस्कुराया। मैं अब चलूँगी। आबगीना अरशद के जिक्र पर ही घबरा गई। आबगीना, अब तुम आ ही गई हो तो 2 घड़ी इनकी तबीयत ही पूछ लो। फरीना ने इसका हाथ थामा। मुझ में इतना ज़रफ़ नहीं है, प्लीज़ आबगीना भाभी, आप अरशद को गलत मत समझिए। फवाद ने हमायत की। मेरे साथ जो कुछ इन्होंने किया वो क्या सही है? वो तेज़ लहजे में बोली। मैं मानता हूँ, लेकिन इसने बस, फवाद भाई मुझे घर जाना है। वो इसकी बात काट के बाहर निकल आई, मगर इसका टकराव अरशद से ही हो गया, जो फवाद के फ़ोन कलर के कुर्ते शलवार में कमज़ोर सा बड़ी शेप के साथ खड़ा था। चेहरे पर इसके करख्तगी थी। आबगीना सहम सी गई। वो इसे नज़रअंदाज करती बाहर जाने लगी कि इसने बाजू पकड़ लिया। इसकी तो जान ही निकलने लगी थी। फवाद, फरीना भी आ गए। वो तो शुक्र था फरीना की सास घर पर नहीं थी। वो 2 दिन से अपनी बहन के घर रहने गई हुई थी। क्या बदतमीज़ी है, छोड़िए मुझे। वो चीखी। फवाद, इतने दिन तुमने और फरीना भाभी ने मेरी तीमारदारी की है, अब बारी ज़रा इनकी है। मैं आज से होटल में ही काम करूँगा। क्या? आबगीना का तो दिल ही बंद होने लगा। अरशद यार, तुम क्या कर रहे हो? फवाद को आबगीना पर तरस आ रहा था। बस फवाद, बस, मैं जा रहा हूँ। वो आबगीना का बाजू पकड़े निकल गया। फवाद भी बाहर आए। लिफ्ट से दोनों नीचे आए। आबगीना का ड्राइवर गाड़ी में बैठा इंतज़ार कर रहा था। अरशद समझ गया था। फवाद, तुम इन मोहतरमा के ड्राइवर को ज़रा फारिग करके आओ। क्या कर रहे हैं आप? वो रोही दी। जो कर रहा हूँ ठीक कर रहा हूँ। उसने आबगीना की फसूख आंखों में आंखें डाली थी। फवाद ने ना जाने क्या कहा था कि ड्राइवर से कि वो चला गया। आबगीना को तो लग रहा था जिस्म से रूह परवास कर रही हो। अरशद ने अपनी गाड़ी की फ्रंट सीट पर इसे डाला। फवाद से कोई बात किए बगैर वो जन से निकल गया। क्यों कर रहे हैं आप ऐसा? प्लीज़ मुझे जाने दें। सिर्फ चंद घंटे लूँगा और तुम रोज़ मेरे साथ चंद घंटे गुजारने होंगे। अंदाज में रोब, ज़बरदस्ती और धौंस शामिल थी। मैं कभी नहीं करूँगी ऐसा। वो अड़ गई। अगर घर वापस जाना चाहती हो तो मेरी शर्त मान लो, वरना फिर समझो कि आज ही तुम्हारी रुखसती भी होगी। मानी खिजी से वो बोला। नहीं। वो अंदर तक कांप गई। देखो, मैं बहुत डिस्टर्ब हूँ, प्लीज़ मेरा ख्याल करो। आज पहली बार वो बफर गया। गाड़ी उसने झटके से होटल के पार्किंग लॉट में रोकी। आपका ख्याल करूँ जो किसी का ख्याल नहीं रखता? वो तंज करने से बाज नहीं। शट अप आबगीना, इनफ। इसकी आंखें गुस्से से सुर्ख हो गई। वैसे ही वो कई दिनों का बीमार था, इस वक्त काबिल रहम लग रहा था। क्यों सुनाने का सिर्फ आपको इख्तियार है? तुम जानती नहीं हो मुझे क्या क्या इख्तियारात है, इसलिए बेहतर होगा कि तुम मुझे उकसाओ नहीं। अरशद ने एग्निशन से चाबी निकाली, ड्राइविंग सीट से बाहर निकला। 12 बज चुके थे। होटल में गहमा गहमी थोड़ी कम थी।
آپ گینا بحث کیے بغیر فرنٹ سیٹ سے باہر نکلی. مجھے آپ کے ساتھ کہیں کتنی دیر رہنا ہوگا؟ اس کی طرف دیکھے بغیر اسپاٹ سے لہجے میں بولی. چہرے پر جھولتی شریر لٹے اٹکھیلیاں کر رہی تھی. ارشد مبہوت زدہ سا اسے دیکھے گیا جو اول روز سے اسے خائف ہی تھی. صرف 2 گھنٹے؟ کیا 2 گھنٹے؟ گھر میں امی انتظار کر رہی ہوں گی، وہ ناراض ہوتی ہیں اتنی دیر باہر رہنے پر. وہ پریشان ہی ہوگی. ارشد چلتا ہوا اس کے قریب آیا. آنچل ہوا سے لہرا کے ارشد کے چہرے کو چھونے لگا. اس نے بے اختیار آنچل پکڑ لیا. پھر ایسا نہ کروں کہ تمہاری امی کو بتا دیتا ہوں کہ میں آپ کا داماد ہوں. پلیز میں آپ کے آگے ہاتھ چھوڑتی ہوں، کیوں مجھے ڈراتے ہیں؟ اس نے اپنے دونوں نرم و نازک ہاتھ جوڑ دیے. او ہو بھئی، آج تو ارشد کمال اور آبگینہ تیمور ساتھ ساتھ نظر آ رہے ہیں. اکبر افندی نے دونوں کو فحاشی نگاہوں سے گھورا جبکہ آبگینہ تو جھینپ گئی، مگر ارشد کے انداز میں کوئی ڈر و خوف نہ تھا بلکہ ناگواری سے تیوریاں چڑھائے گھوما. اگر خیریت چاہتے ہو تو دفع ہو جاؤ یہاں سے. وہ بھنایا. لگتا ہے یونیورسٹی چھوڑنے کے بعد آبگینہ تمہارے ساتھ وقت گزارنے لگی ہے. شٹ اپ! ارشد نے مکہ ہی تان لیا مگر آبگینہ نے ارشد کے بازو سے پکڑ کے روکا، اشارے سے منع کیا. وہ اس کی جانب رخ دیکھ کے مکہ نیچے کر گیا. واو، بہت مانتے ہو تم اس حسینہ کی. وہ اپنی فضول بکواس سے ذرا باز نہیں آ رہا تھا. چلو آبگینہ. ارشد نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اندر کی جانب بڑھنے لگا. ارے ارشد کمال، میری بات تو سنتے جاؤ. ارشد کے قدم رکے اور جھٹکے سے گھوما مگر آج پہلی بار آبگینہ نے اسے خود سے چھوا تھا. وہ کوئی بھی لڑائی جھگڑا نہیں چاہتی تھی. اگر آج تم اور یہ ایک ساتھ دن رات گزار سکتے ہو تو مجھے بھی بتا دو کیا ریٹ ہے ان کا. او یو، وہ تو پاگل ہی ہو گیا. ایک سناٹے دار تھپڑ اکبر افندی کے رخسار پر جڑ چکا تھا. آبگینہ کی شکل تو رونے والی ہی ہو گئی. تم نے آج پھر مجھ پر ہاتھ اٹھایا. رک جاؤ، میری بات سنیے. آبگینہ دونوں کے درمیان آ گئی. آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں ان کی وائف ہوں. اس نے دل پر جبر کر کے دونوں کو ہاتھا پائی کرنے سے روکا. اکبر افندی تو حیران رہ گیا جبکہ ارشد نے اس کا یہ روپ چونک کر دیکھا. آپ کے آگے میں ریکویسٹ کرتی ہوں، آپ غلط مت سمجھیے. آبگینہ تیمور نے شادی کر لی ارشد کمال سے. وہ تمسخر اڑانے لگا. اگر یقین نہیں تو نکاح نامہ دکھانا پڑے گا. وہ طنز میں پھنکاری. سنو، یہ دھول نہ کسی اور کی آنکھوں میں جھونکنا. تم دونوں اب دیکھنا میں کیا کرتا ہوں. وہ دھمکی دیتا ہوا چلا گیا. آبگینہ نے چہرہ ہاتھوں میں چھپا کے رونا شروع کر دیا. ایک ارشد کی مصیبت کم تھی جو یہ اکبر افندی آ گیا تھا. چچی جان، اگر آپ نہیں کھائیں گی تو طبیعت خراب ہو جائے گی. عزیب عالیہ بیگم کو کتنی دیر سے کھانے پر رضامند کر رہا تھا جو ارشد کے گھر سے جانے پر بیمار ہو گئی تھی. نہیں، میرا بچہ پتہ نہیں کیسا ہوگا. عزیب، وہ بیمار تھا، کہیں اس کی خبر نہیں ہے. میں ڈھونڈ رہا ہوں بھائی جان، میں ابھی تو ڈھونڈ رہے ہیں. وہ ان کے ہاتھ تھامے تسلی دینے لگا. کنزا، تم زبردستی کھلاؤ. اس نے کنزا کو اشارہ کیا جو سوپ بنا کے لائی تھی. کیوں آنسو بہاتی ہو اس گستاخ کے لیے؟ کمال احمد اندر آئے. چچا جان پلیز. عزیب نے انہیں روکا. نہیں عزیب، اس عورت نے اس کی اتنی بری تربیت کی ہے کہ وہ سب سے ہی نالا ہے. میں اس کی عقل ٹھکانے لگا دوں گا. وہ سمجھتا ہے کیا؟ وہ ایسا نہیں ہے. عالیہ بیگم نے دہائی دی. وہ ایسا ہی ہے، بدتمیز، گستاخ. بڑے چھوٹے کی اس نے تمیز نہیں رکھی. میں نے اسے بہت مشکلوں سے سنبھالا تھا آپ کے پیچھے. وہ آپ کی محبت کو ترسا ہوا ہے. عزیب، کوئی ضرورت نہیں ہے اسے ڈھونڈنے کی. آپ خود ہی گھر سے گئے ہیں، خود ہی آئے گا. وہ کوئی اس کا نوکر نہیں ہے. انہوں نے درشت لہجے میں اسے حکم دیا. عزیب لب بھیج کے رہ گیا جبکہ کنزا سوپ کا پیالہ سائڈ ٹیبل پر رکھ کے باہر نکل گئی تھی. عزیب نے بھی درمیان سے ہٹ جانا مناسب سمجھا. میرے باپ نے اس کا رشتہ کنزا سے جوڑا تھا. اس کے انکار کرنے کی جرأت کیسے ہوئی؟ اس نے انکار نہیں کیا تھا. وہ آنسو پوंچھنے لگی. پھر کنزا کا رشتہ عزیب سے کیوں جوڑا گیا؟ باہر کھڑا عزیب سب سن رہا تھا. اس کا دل ایسا لگا جیسے کسی نے مٹھی میں لے لیا ہو. کنزا عزیب کی پسند تھی. پسند بھی؟ تم نے ارشد کو بچایا. پڑ گیا ہوگا نا، وہ کسی لڑکی کے چکر میں اپنے باپ کا انجام بھول گیا تھا. وہ تمسخرانہ بولے. وہ اس طرح کا نہیں ہے. انہوں نے جھٹ نفی کی. عالیہ بیگم، میں ان لڑکوں کو خوب سمجھتا ہوں. کیا دور آ گیا ہے. خیر سے MBA کا ایگزام دے دیا ہے. ظاہر ہے یونیورسٹی میں کوئی تو ٹکرائی ہوگی. اگر فرض کریں ایسا ہوا بھی ہے تو کوئی حرج نہیں. زندگی اسے گزارنی ہے. انہوں نے نگاہ چرائی. یہ تمہارا لاڈلا آئے نا تو کہنا جس کسی کے بھی چکر میں پڑا ہے اپنی شکل لے کے گم ہو جائے اور اسی کے ساتھ زندگی گزارے. کتنے خائف ہو گئے تھے ارشد سے. عالیہ بیگم درزیدہ نگاہ ڈال کے رہ گئی. یاد رکھنا، میں تو بیٹھوں گا نہیں اس کی شادی میں اور نہ وہ یہاں رہ سکتا ہے. آپ کیوں اتنا غصہ کر رہے ہیں؟ وہ ہم سب کو آنکھیں دکھاتا رہے. ہم غصہ نہ کریں. میرے باپ کے اصولوں سے ٹکرایا. میں بالکل برداشت نہیں کروں گا. وہ چیخے. عالیہ بیگم نے پھر رونا شروع کر دیا. آخر وہ باپ بیٹے کی اس جنگ کو کیسے برداشت کر پائیں گی؟ جب انہیں ارشد کے نکاح کے بارے میں پتہ چلے گا تب کیا ہوگا؟ سوچ کر ان کی تو اور ہی طبیعت خراب ہو گئی. اس نے سارا بزنس سنبھالا. آپ یہ نہیں دیکھتے؟ مجھ پر احسان نہیں کیا. یہ اس کی ذمہ داری ہے. وہ بھڑک اٹھے. پھر آپ اپنی ذمہ داری بھول رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں میری ذمہ داری کیا ہے اور دیکھنا میں ارشد کو سیدھا کر کے چھوڑوں گا. عالیہ بیگم نے تعصب بھری سانس بھری. اندر وہ گرم گرم گھونٹ اتارنے لگی. پلیز آنکھیں تو کھولیے. آبگینہ کب سے اس کے ماتھے پر ٹھنڈی پانی کی پٹیاں رکھ رہی تھی. وہ بخار میں جل رہا تھا. بیڈ پر ڈھیلا پڑا تھا. وہ اس کے قریب گھٹنے
موڑے بیٹھی تھی۔ اف امی امی، ارشد کے ہونٹ ہلے۔ سنیے، آنکھیں کھولیں۔ اس نے ارشد کا چہرہ چھوا۔ اس نے بمشکل آنکھیں کھولی، اپنے قریب آپ گینا کو دیکھا، بے اختیار اس کا ہاتھ پکڑ کے اپنے سینے سے لگا لیا۔ پلیز مجھے چھوڑ کے مت جانا، دیکھو مجھے چھوڑ کے مت جانا، وہ دیوانہ ہی ہو گیا۔ ارشد آپ ہوش میں آئے۔ وہ گھبرا گئی۔ ارشد کا گرم گرم وجود اسے جھلسانے ہی لگا تھا، پھر وہ غفلت میں چلا گیا۔ میں کیا کروں، اتنی دیر ہو گئی ہے۔ وہ پٹیاں رکھتی رہی جب تک اس کا بخار کم نہیں ہو گیا۔ 3 بجے کے بعد جا کے اس نے آنکھیں کھولی۔ اب کیسی طبیعت ہے؟ آبگینہ نے شکر بھرا سانس لیا۔ ارشد نے سر ہلا کے اس بات میں سر ہلایا۔ یہاں پر کوئی ٹیبلٹ وغیرہ بھی نہیں کہ میں آپ کو دے دیتی؟ اس لمحے بھول گئی وہ کتنے گھنٹوں سے اس کے پاس بیٹھی ہوئی، اسے گھر بھی جانا تھا۔ آپ گھر کیوں نہیں چلے جاتے؟ سب آپ کے لیے وہاں پریشان ہو رہے ہیں۔ تمہیں کیسے پتا؟ اس نے کمزور سی نگاہ ڈالی جو اس کے پہلو میں قدرے فاصلے پر ہی بیڈ پر بیٹھی تھی۔ میں نے فون کیا اس لیے پتا ہے۔ سر جھکا کے وہ گویا ہوئی۔ دعا کرو کہ مر جاؤں میں۔ بس کریں یہ بولنا۔ بے ساختہ اس کے لبوں پر ہاتھ رکھ گئی۔ وہ تو حیران رہ گیا اس کے رد عمل پر۔ کیوں مجھے قبول کر لیا یا چاہنے لگی ہو؟ وہ بے باکی سے بولا، مگر انداز خاصا روکھا اور طنزیہ تھا۔ یہ تو کبھی بھول کے بھی نہیں ہوگا کہ میں آپ کو قبول کر لوں یا چاہوں۔ نفرت میں ڈوبے لفظ ادا کر رہی تھی۔ لیکن ایسا ہوگا اور دیکھنا، میں نہیں تم بڑھو گی میری جانب۔ وہ پھنکاری۔ آبگینہ میں نے تمہیں ایسا ہی نہیں اپنا لیا ہے۔ مردوں کی ساری فطرت حسن پرستی ہوتی ہے۔ جہاں خوبصورت لڑکی دیکھی فوراً اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں۔ اس نے ارشد کو سلگایا۔ تمہیں یہ خوش فہمی بھی ہے کہ تم خوبصورت ہو؟ اس نے آبگینہ کے گلابی مکھڑے کو دیکھا۔ کیچڑ سے بال نکل رہے تھے، چہرے پر جھول رہے تھے، دوپٹہ شانوں پر پھیلا کے اوڑھے ہوئے تھی۔ سراپے میں اتنی نزاکت تھی کہ وہ اسے دیکھنے لگا۔ میں اپنی بات نہیں کر رہی۔ وہ تو تنک ہی گئی۔ ویسے تم نہ یہ دماغ سے نکال دو، میں اگر تمہارے پیچھے پڑا ہوں تو اس کی وجہ تمہاری خوبصورتی ہے، جبکہ تم جیسی لڑکیاں تو میرے دائیں بائیں پھرتی ہیں۔ وہ مسلسل اسے زج کیے ہوئے دے رہا تھا اور وہ دانت پیس رہی تھی۔ بس نہیں چل رہا تھا کہ اپنی تذیق پر ارشد کمال کو جان سے مار دے۔ پھر کر لی ہوتی نا انہی دائیں بائیں پھرتی ہوئی لڑکیوں میں سے۔ مجھے کیوں خوار کیوں کیا؟ اوہو، جیلسی ہو رہی ہے؟ وہ مسکرایا۔ مائی فٹ۔ وہ جھٹکے سے کھڑی ہو گئی۔ اس وقت تمہارا انداز بالکل بیویوں والا ہی لگ رہا ہے، کسی دوسری لڑکی کا ذکر جلا رہا ہے۔ آپ بھی خوش فہمی میں مبتلا ہیں ارشد کمال کہ میں جیلس ہوتی ہوں؟ مجھے نہ کوئی پرواہ ہے نہ فکر، آپ بھی کسی بھی لڑکی کا ذکر کریں۔ وہ زور دے کر بولی، گڈ، بعد میں مسئلہ نہیں ہوگا، لیکن تم جلو گی ضرور۔ مجھے یہ بتا دے کہ مجھے گھر خود جانا ہوگا یا آپ چھوڑ دیں گے؟ اس نے بحث کرنے کا موضوع ہی بدل دیا۔ مسکرانے لگا۔ لگ ہی نہیں رہا تھا کتنا تیز اسے بخار ہے۔ چلتے ہیں، اتنی بھی کیا جلدی ہے؟ وہ اٹھا، بغلی جیب سے سگریٹ کا پیک نکالا۔ آبگینہ اس کی حرکات و سکنات دیکھ رہی تھی، جو خالی پیٹ اسموکنگ ہی کر رہا تھا۔ اپنی صحت کی جانب دیکھیے کیا ہار ہو رہا ہے۔ ارشد کی انگلیوں سے سگریٹ لے کر بڑے نڈر انداز میں سائڈ ٹیبل پر رکھی ایش ٹرے میں بجھا دی۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی کہ تم میرے ہاتھ سے یہ چھینو؟ وہ تو غصے میں ہی آ گیا۔ اگر میں آپ کے ساتھ موجود ہوں تو آپ کو اسموکنگ کی بالکل اجازت نہیں دوں گی۔ کیا میں تمہاری مرضی کا پابند بنوں؟ جب میں آپ کی مرضی سے چل رہی ہوں تو آپ کا بھی فرض ہے کہ میری مرضی کا خیال کریں۔ اب تو اسے بھی ارشد سے بات کرنے کی دو بدو ہمت آ گئی تھی۔ او یو، وہ دھاڑا۔ غصہ تو آپ کی شخصیت کا حصہ ہے، مہربانی کر کے مجھے میرے گھر چھوڑ آئیں۔ وہ پرس اٹھانے ٹیبل پر جھکی۔ اسی لمحے اس نے آبگینہ کو اپنے حصار میں لیا۔ وہ تو لرز گئی۔ تم آخر اپنے آپ کو سمجھتی کیا ہو؟ اس نے پھر ایک جسارت کر لی۔ وہ تو بھنا ہی گئی۔ کیا بدتمیزی ہے؟ وہ ناگواری سے خود کو چھڑانے لگی۔ ابھی تو تمیز سے ہی پیش آیا ہوں، آئندہ اگر تم نے مجھ سے ضد کرنے کی کوشش کی تو اس سے بھی زیادہ ہو سکتا ہے۔ اس نے آبگینہ کو بیڈ پر اٹھا کے ڈالا۔ وہ تو متحوش رہ گئی، آنکھیں خوف سے بند ہو گئیں۔ وہ اس پر جھک چکا تھا۔ نہیں، سرود کی تیزی سے وہ دور ہوئی تھی۔ مجھ پر تم حکم چلانے کی کوشش مت کرو۔ جو ہوں، جیسا ہوں ایسا ہی رہوں گا، اور تمہیں میرے ساتھ ساری زندگی ایسے ہی گزارا کرنا ہوگا۔ ساری؟ جس دن بھی ارشد کمال میرے گھر والوں کو تمہاری اس حرکت کا پتہ چل گیا نا، تم زندہ نہیں بچو گے۔ اس کے پتنگے لگ گئے۔ ہاں، مجھے ڈرا رہی ہو؟ دیکھتا ہوں تمہارے گھر والے میرے ساتھ کرتے کیا ہیں۔ وہ تمسخر اڑانے لگا۔ وہ بھنا گئی، مگر اس دوران وہ کمرے سے باہر نکل چکا تھا۔ اس نے بھی تقلید کی، گھر جاتے ہوئے بھی ڈر لگ رہا تھا، امی کے 10 سوال اور اسے جھوٹ ہی گڑنا پڑے گا۔ فرینہ کے گھر بھی تو فون کر کے وہ پتہ کر چکی ہوگی، اس نے کیا کہا ہوگا۔ آگے نواب صاحب، اتر گیا خمار؟ کمال احمد نے طنزیہ کہا۔ عالیہ بیگم ارشد کے لیے گرم دودھ اور سلائس لے کے جا رہی تھی۔ وہ آیا ہی 10 بجے تھا، دوپہر سے بھوکا ہی تھا۔ کمال، اب بس بھی کرو، بیٹے کی حالت دیکھو کتنا بیمار ہو رہا ہے۔ تائی امی کو ان کا یہ غصہ کرنا بلا وجہ ہی لگا۔ بھابھی، آپ کا بھتیجا اتنا بڑا ہو گیا کہ وہ بڑوں کو اپنی مرضی کا پابند کرنے لگا۔ وہ اپنے کمرے سے نکلا، یہ دیکھنے کہ ارشد کی آمد کچھ ہی دیر پہلے ہوئی تھی۔ وہ بیمار ہے، کچھ تو خیال کر لیں۔ عالیہ بیگم افسوس کرنے لگی۔ جن کی سگی اولاد نہیں، وہ اس کی اتنی فکر کر رہی تھی،
और یہ سگے باپ ہوتے ہوئے سخت گیر بنے ہوئے تھے۔ تم خیال کرو کیونکہ سر پر تم نے بٹھایا ہوا ہے، کٹیلے انداز میں وہ گویا ہوئے۔ عالیہ بیگم تیزی سے ارشد کے کمرے کی جانب بڑھ گئی جو اوپر ہی تھا۔ ارشد کا زور سا بیڈ پر پڑا تھا۔ پہلے یہ کھاؤ پھر میں دوائی دوں گی، عزیب نے دی ہے۔ وہ ٹرے بیڈ پر ہی رکھنے لگی تھی اور وہ بلا چون چڑا اٹھ کے بیٹھ گیا۔ صرف آپ کی وجہ سے گھر آیا ہوں۔ اس نے عالیہ بیگم کا ستا ہوا چہرہ دیکھا، وہ چپ چپ سی ہو گئی تھی۔ چلو میرا تو خیال کیا۔ وہ سلائس دودھ میں ڈبو کے اسے کھلانے لگی جو وہ کھا بھی رہا تھا۔ ابو کی آواز آ رہی تھی، ناراض ہو رہے ہیں نا؟ اس نے چور نگاہ اٹھائی۔ ان کا یہی کام رہ گیا۔ اچھا یہ بتاؤ 2 دن سے تھے کہاں؟ انہوں نے بات کاٹی۔ ایک دن ہوٹل میں، پھر فواد اپنے گھر لے گیا، آج دوپہر کو بھی ہوٹل چلا گیا تھا۔ بولتے ہوئے اس نے نگاہ چرائی۔ فواد کو تم نے بتانے سے منع کیا تھا نا؟ جی۔ سر ہلایا۔ پتہ ہے کتنا روئی ہوں تیرے لیے، تجھے ذرا خیال نہیں آیا؟ لمحوں میں پرایا کر کے چلا گیا کہ کوئی نہیں ہے تیرا۔ وہ روحانسی ہو گئی۔ امی آپ نے ایسا سوچا بھی کیسے؟ وہ تڑپ ہی گیا۔ پھر تو گھر سے کیوں گیا؟ ابو کی باتیں نہیں سنی تھی؟ اس کا مطلب تھا کہ میری اس گھر میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ ارے ماں باپ اولاد کو اگر برا بھلا کہتے تو کوئی برے دل سے تھوڑی کہتے ہیں۔ تمہارے ابو کا تو غصہ آج ہے کل اتر جائے گا، وہ سمجھانے لگی۔ اللہ کرے ایسا ہی ہو، وہ پرسوچ انداز میں بولا۔ آپ مجھے یہ بتائیے کہ میری غیر موجودگی میں آپ کی بہو کا فون آیا تھا؟ وہ ایک دم بشاشت ظاہر کرنے لگا۔ ہاں، کنزا بتا تو رہی تھی کہ وہ سب کی خیریت پوچھ رہی تھی۔ وہ سب کی نہیں، میری پوچھ رہی تھی۔ وہ مسکرایا، پھر ارشد نے انہیں سب کچھ بتا دیا۔ کچھ نہ چھپایا۔ وہ بغور سنتی ہی رہی، مگر پھر اس کے کان پکڑے۔ تو نے پھر اسے تنگ کیا؟ اب آپ ہی بتائیے، بیوی ہے میری، کچھ تو اس کا بھی فرض ہے نا؟ سچ کہوں تو اس کا زیادہ ہے، کچھ نہیں۔ انہوں نے اس کے ہاتھ تھامے، وہ دودھ ایک ہی سانس میں چڑھا گیا تھا۔ آپ اس کے گھر والوں سے بات کریں بیٹا جی، ابھی آپ کے ابو کو پتہ چل جائے نا۔ ارشد مجھے تو ہول اٹھ رہے ہیں۔ اگر امی ابو نے کوئی بھی بات میری رد کی نا تو اچھا نہیں ہوگا۔ ارشد بیٹا وہ تیرے ابو ہیں، ان سے اتنا متنفر نہ ہو۔ وہ بھی ان کا غصہ جانتی ہی تھی۔ کسی نے ہمیں بتایا ہی نہیں کہ آپ آ گئے ہیں۔ روحا اور ریتا بلو کاٹن کے ایک جیسے سوٹ میں منمناتی ہوئی آ گئیں۔ جان بوجھ کے نہیں بتایا تھا، بھائی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ عالیہ بیگم نے باتوں کا سلسلہ ٹوٹنے کے بعد ان کو دیکھا جو ارشد کے دائیں بائیں بیٹھ گئی تھی۔ اب کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ ریتا نے اس کا ماتھا چوما۔ بالکل ٹھیک ہے، اس نے دونوں کو ساتھ ہی لگا لیا۔ ارشد دوائی دینے میں پھر آؤں گی، پہلے تمہارے ابو کا غصہ دیکھ لوں۔ وہ بھی جیسے عادی ہی ہو گئی تھی۔ اگر آئندہ آپ گھر چھوڑ کے گئے نا، میں پکی والی ناراض ہو جاؤں گی۔ تم اطمینان رکھو، بالکل نہیں جاؤں گا۔ وہ دونوں کے آ جانے سے کچھ تلخی بھول سا گیا۔ ابو سے ناراضگی ہے آپ کی؟ ہم سے تو نہیں نا؟ نہیں ریتا، ابو کی مجھ سے ناراضگی ہے، میری نہیں۔ اس نے تصحیح کی۔ پتہ نہیں ابو ایسے کیوں ہے، ہم نے تو دیکھا ہی نہیں انہیں اب ہے۔ روحا افسردگی سے بولی۔ ارے پتہ ہے ابو بہت اچھے ہیں، بس سمجھو میں اچھا نہیں ہوں۔ لہجے میں اس کی افسردگی سی تھی۔ آپ تو اتنے اچھے ہیں، کیا بتاؤں؟ روحا نے اس کا بازو دبوچ کے اس کے بازو پر ہی رکھا۔ بھائی ابو آپ کی شادی کی بات کر رہے تھے دادا جان سے، ریتا نے بتایا۔ میری شادی کی؟ کس کے ساتھ؟ وہ اچھل ہی گیا۔ کنزا باجی سے، روحا منہ بسور کے بتانے لگی۔ کیا؟ وہ تو سکتے میں آ گیا۔ دادا جان تو بہت منع کر رہے تھے کہ عزیب بھائی سے طے کر دیا، لیکن ابو کی ضد ہے کہ آپ سے ہی ہوگی۔ او نو، اس نے سر ہی تھام لیا۔ بھائی آپ کی شادی ہوگی تو صرف آپ گینا باجی سے اور کسی سے نہیں۔ روحا تو باقاعدہ رونے ہی لگی۔ تمہارے کہنے سے کیا ہوگا، ابو جو کہیں گے بھائی وہی کریں گے۔ ریتا نے جھٹ اس کی نفی کی۔ جی نہیں بھائی، ایسا کریں گے ہی نہیں۔ اسے جیسے پکا یقین تھا۔ ارشد کا ذہن تو کچھ اور ہی سوچ رہا تھا، جبکہ وہ دونوں کچھ اور ہی باتیں کر رہی تھی۔ اپنے بیٹے کو بٹھا کے پوچھ لیا آپ نے کہ شادی کر رہی ہیں اس کی آپ؟ تیمور علی نے باسم پر نگاہ ڈالی جو لاؤنج میں ہی آ کے بیٹھا تھا۔ سب کا قیام اکثر رات کے تک وہیں ہوتا تھا۔ ارے میں نے پوچھ لیا اور زیادہ پوچھوں گی بھی نہیں، مسرت بیگم نے 2 ٹوک انداز میں کہا۔ باسم سمیت سبھی مسکرانے لگے۔ میں تو رشتہ بھی ابھی لے کے نہیں جاتی، مگر لڑکی مجھے اچھی لگی، اگر کہیں اس کی بات وغیرہ لگ گئی تو اس سے بھی جائیں گے۔ امی آپ کے رول بدل نہیں گئے؟ آپ نے خود ہی کہا تھا کہ آپ گینا سے پہلے میرے متعلق سوچیں گی نہیں۔ باسم نے آپ گینا کی لٹ کھینچی جو جوابی گھورنے لگی۔ میں صرف تمہارا رشتہ پکا کروں گی، لیکن شادی پہلے مجھے آپ گینا کی ہی کرنی ہے۔ امی، وہ منہ بسورنے لگی۔ امی ویسے ٹھیک کہہ رہی ہیں، ہماری آپ گینا کی ہی پہلے ہونی چاہیے۔ بڑے بھیا نے بھی لقمہ دیا۔ جی نہیں، وہ تن گئی۔ زیادہ بکواس نہیں ہوگی، سمجھی؟ مسرت بیگم نے اسے کڑے تیوروں سے گھورا۔ سنو سنبل، 5 بجے تک ہم نکلیں گے، کھانے وغیرہ پر نہیں رکیں گے۔ لیکن امی میں نہیں جاؤں گی۔ آپ گینا نے چھٹ منع کیا۔ ہے لڑکی، تم اکلوتی بہن ہو، بھائی کے ہر کام میں حصہ نہیں لوگی؟ سنبل بھابی نے تعصب سے کہا۔ میں یہاں اپنے بھائی کے پاس رہوں گی۔ وہ باسم کے بازو میں دونوں بازو ڈال کے اس کے شانے سے لگ گئی۔ اس نے آپ گینا کے رخسار پر چٹکی لی۔ تمہیں بھی چلنا ہے، اور ہاں ذرا صحیح حلیے میں چلنا۔ وہ کیوں؟ وہ پھر جرا کرنے لگی۔ سنیے، آپ کی یہ بیٹی نا واقعی عقل سے پیدل ہے، انہوں نے تیمور علی سے شکوہ کیا جو مسکرا رہے تھے۔ آپ کی نا امی اس لیے کہہ رہی ہیں کہ تمہاری بھی وہاں کسی سے بات بن جائے۔
باسم چھیڑنے سے باز نہ آیا۔ معاف رکھے مجھے، ان کے گھر میں 4 لڑکے ہیں، ایک شادی شدہ، ایک منگنی شدہ، تیسرا چھوٹا ہے، اور جمال انکل کے بھائی کا بیٹا مجھے قطعی پسند نہیں۔ فوراً اپنی رائے دی۔ کیسی لڑکی ہے، باپ بھائی کے سامنے بکے جا رہی ہے۔ مسرت بیگم کو تو غصہ آ گیا اور وہ اوپر بھاگ لی تھی۔ سنڈے کی وجہ سے سبھی گھر میں تھے۔ شام ہوتے ہی تیاری شروع ہو گئی تھی۔ آبگینہ کو تو اس شخص کا سامنا سے ہی کوفت میں مبتلا کر رہا تھا۔ یہ تو پتہ چل گیا تھا کہ فرینہ سے کہ وہ گھر چلا گیا ہے، اب طبیعت بھی بہتر ہے۔ اس نے تیار ہونے کے بعد اپنا جائزہ لیا۔ مسٹرڈ کلر کی کاٹن کی کڑھائی کی شرٹ جس پر ستارے بھی اس شخص کا آرڈر تھا۔ ارشد کمال، تم نے مجھے تباہ کر دیا ہے نا، خود سے سوچا۔ میچنگ سینڈل نکال کے پہن کے وہ آ گئی تھی۔ مسرت بیگم نے مٹھائی بھی منگوا لی تھی۔ بھابی نے اسکائی بلو جارجٹ کا سوٹ پہنا تھا۔ لائٹ سے میک اپ میں گول مٹول سے ماس کو باسم نے تھما دیا تھا۔ تم ہمیں بس باہر سے چھوڑ کے چلے جانا، مسرت بیگم نے باسم کو کہا۔ لیکن امی، اندر آنے میں کیا برائی ہے؟ آبگینہ کو اعتراض ہوا۔ جو کہا ہے باسم، اس پر عمل کرنا، سمجھے؟ وہ باہر نکل گئی۔ بھائی، امی تو آپ کو بعد میں جمال انکل کے گھر جانے بھی نہیں دیں گی، وہ سرگوشی میں بولی۔ کوئی بات نہیں، وہ اطمینان سے ہنسا۔ امی کی ہدایتیں کے مطابق وہ انہیں باہر چھوڑ کے چلا گیا تھا۔ سبھی ان کی آمد پر پرجوش تھے۔ مسرت بیگم نے آتے ہی مدعا بیان کر دیا۔ راشیہ تو اپنے کمرے میں بھاگ گئی تھی۔ بھابی، ہمیں جواب ہاں میں چاہیے۔ مسرت بیگم مسز جمال سے گویا ہوئی۔ وہ تو ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی سوچنے کا ٹائم تو دے۔ ارے ہمارا باسم آپ کے سامنے ہی ہے، اگر اس کی معلومات کرنی ہے تو آفس ورکر سے کر سکتی ہیں۔ یہ بات نہیں، جمال احمد نے بھی مداخلت کی۔ انکل، ہم کچھ نہیں جانتے، ہمیں بس راشیہ سے ہی باسم بھائی کا رشتہ کرنا ہے، ہم پوری تیاری سے آئے ہیں۔ آبگینہ کو بھی ضد ہو گئی۔ عالیہ بیگم دلچسپی سے اپنی اس کامنی سی بہو کو دیکھ رہی تھی جو اپنے رشتے تک سے ابھی تک لا علم تھی۔ بڑی دلہن، بس بچی نے رشتہ اوکے کر دیا ہے، مان لو۔ عالیہ دادا جان کو آبگینہ کا اپنائیت اور محبت سے بھرپور انداز اتنا بھایا کہ چھٹ رضامندی دے دی۔ پھر کچھ ہی دیر میں شور ہی مچ گیا۔ مبارک سلامت کا۔ مسرت بیگم نے راشیہ کو بلا کے مٹھائی کھلائی تھی، پیسے بھی دیے۔ سارے بڑے ہال کمرے میں جمع تھے۔ آبگینہ اٹھ کے کنزا کی تلاش میں کھڑی ہو گئی۔ کچن میں وہ مل گئی، ساتھ ہی ملیا بھابی بھی تھی۔ بھابی، بھائی نے چائے واپس کر دی۔ روحا چائے کی ٹرے اٹھائے واپس چلی آئی۔ ارشد نے دوپہر میں کچھ نہیں کھایا ہے، ملیحہ بھابی فکر مندی سے بولی۔ آبگینہ نے چونک کے انہیں دیکھا جبکہ روحا منہ پھلائے کھڑی تھی۔ روحا، تم چھوٹی مامی سے کہو۔ کنزا باجی، امی کی ہی وہ سنتے ہیں، لیکن آج ابو سے ڈانٹ پڑی ہے انہیں۔ اس لڑکے کا بھی پتہ نہیں کیا ہوگا۔ ملیحہ بھابی ٹرالی میں برتن سیٹ کر رہی تھی جبکہ آبگینہ کو الجھن ہی ہونے لگی ارشد کے رویے پر۔ تم نے کہا نہیں کہ مہمان آئے ہیں، امی نہیں آ سکتی؟ کہا تھا یہ بھی، اور مہمانوں کو بھی بتا دیا کہ کون آئے ہیں۔ اس نے آبگینہ پر نگاہ ڈالی۔ پھر بھی نہیں کھایا اس نے؟ اچھے خاصے چائے کے ساتھ بسکٹ کھا رہے تھے، جیسے ہی کہا کہ تیمور انکل کے گھر سے آئے فوراً کہا کہ میں نہیں کھا رہا۔ وہ معصومیت سے روانی سے بتانے لگی جبکہ ملیحہ بھابی نے کنکھیوں سے آبگینہ کو دیکھا جو لب بھینچے رہ گئی۔ پتہ نہیں، اب امی ہی پوچھیں گی ان سے۔ کنزا، میں ادھر ہی بیٹھی ہوں، تم آ جانا۔ آبگینہ چور بنتی کچن سے ہی نکل گئی، مگر کچن سے ابھی نکلی ہی تھی کہ اوپر سے اترتے ارشد کمال کو دیکھ کر دھک سے رہ گئی۔ دونوں کی نگاہیں ملی، وہ پسینے میں ہی نہا گئی۔ چلو اچھا ہوا تم مل گئی، میں اندر جا رہی ہوں۔ آبگینہ گھبرانے ہی لگی۔ ارشد بلیک پینٹ پر ڈھیلی سی گرین ٹی شرٹ میں اپنی سحر انگیز شخصیت کے ساتھ اس کا راستہ روکے کھڑا تھا۔ وہ تو شکر تھا کسی کا ابھی تک گزر نہیں ہوا تھا۔ مجھے 1 کپ چائے کی طلب ہو رہی ہے، اگر تم اپنے ہاتھوں سے بنا کر میرے کمرے میں بھیج دو تو مہربانی ہوگی۔ وہ آبگینہ کو دیکھنے لگا جو مسٹرڈ اور ریڈ کنٹراسٹ میں کھل رہی تھی، کھلی ہوئی سی لگ رہی تھی۔ فسوں خیز آنکھوں کی جھالر لرز رہی تھی۔ میں آپ کی یہ فرمائش پوری نہیں کر سکتی، وہ روٹھے پن سے کہتی جانے لگی۔ اسی وقت ارشد نے اس کا بازو پکڑ لیا، وہ تو بلا ہی گئی۔ کیا کر رہے ہیں ارشد؟ اسی وقت عالیہ بیگم آ گئی۔ اس نے سر پہ ڈال کر آبگینہ کا بازو چھوڑ دیا۔ وہ شرم سے لال ہی ہو گئی۔ کیا ہو رہا ہے؟ کچھ نہیں، وہ گڑبڑا گیا۔ آبگینہ کا دل تو یہی چاہا کہ اس کی شکایت کر کے طبیعت صاف کر دے، لیکن پھر وہ اس کی گرم طبیعت سے بھی واقف تھی۔ وہ تیزی سے بھاگ لی۔ ارشد، کیا کر رہے تھے تم؟ وہ برہم ہونے لگی۔ امی، مجھے آپ کے بہو کے ہاتھ سے کھانا پینا لینا ہے، اگر وہ نہیں لاتی تو میں ایک لقمہ تک نہیں لوں گا۔ اس نے نئی ضد باندھ دی۔ دماغ خراب تو نہیں ہو گیا؟ امی، میں نے آپ سے کہہ دیا۔ ارشد، وہ لوگ راشیہ کا رشتہ باسم سے کرنے آئے ہیں، تم اس طرح کر کے ہنگامہ کرو گے؟ کیا راشیہ سے؟ وہ حیران ہوا۔ ہاں، رشتہ اوکے کر دیا گیا ہے۔ پھر آپ بھی جلدی سے اسے یہاں لانے کی تیاری کریں، اور آپ جانتی ہیں میں اس لڑکی کے علاوہ کسی اور سے سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس نے جتایا کیونکہ کمال احمد نے اسے حکم جو دے دیا تھا کہ کنزا کے لیے رضامندی دے دے۔ زیادہ غصہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، انہوں نے ڈانٹا۔ آپ بس ذرا کسی بھی طرح ان محترمہ سے میرے لیے کچھ بھجوا دیں۔ عالیہ بیگم سر پکڑتی ہوئی آ گئی تھی۔ حال کمرے میں دیکھا آبگینہ نہیں تھی۔ پتہ چلا کہ فون کر کے باسم کو بلا لیا، اس کے ساتھ چلی گئی۔ دماغ سدھرا آپ کا یا نہیں؟ پلیز ابو، میں یہ نہیں مان سکتا۔ وہ صاف انکار کرنے لگا۔ سوچ لو، آگ کر سکتا ہوں، انہوں نے دھمکی دی۔
کمال جوان اولاد ہے، تم کیسے بات کر رہے ہو؟ وہ خاصے غصے میں تھے جبکہ ارشد جھر جھکائے لب کاٹ رہا تھا۔ باپ سے بحث کرنا اپنی شامت بلانا تھا، لیکن وہ یہ بھی نہیں برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ ہم نے کنزا کا رشتہ عزیب سے طے کر تو دیا ہے۔ ایسے کیسے کر دیا جب بچپن سے ہم نے اس کی بات کنزا سے طے کی ہوئی ہے تھی؟ کمال، بچوں کی پسند کا بھی خیال رکھا جاتا ہے، وہ اصل بات تو چھپا گئی۔ یہ فیصلہ بھی انہوں نے کس بنا پر کیا گیا تھا؟ لیکن میں یہ بالکل برداشت نہیں کروں گا میری اولاد میرے مقابل آ جائے۔ باہر کھڑی کنزا کب سے اپنے متعلق گفتگو سن رہی تھی، اس کے دل پر تو آرے چل رہے تھے۔ ارشد کو تو اس نے کبھی چاہا ہی نہ تھا۔ ابو، عزیب کنزا کو پسند کرتا ہے۔ بکواس بند کرو، تم نے ضرور اسے زبردستی راضی کیا ہوگا اور وہ تمہاری محبت میں یہ قربانی دینے کو تیار ہو گیا۔ انہوں نے بات کاٹی۔ یہ ٹھیک کہہ رہا ہے، دادا جان نے بھی تائید کی۔ بس بابا، آپ اس نامعقول کی باتوں میں آ گئے۔ وہ ان کی جانب گھومے۔ کمال، میں نے اور پھر بڑی دلہن نے اپنی مرضی سے ہی رشتہ کیا ہے۔ نہیں، یہ بالکل نہیں ہوگا۔ زرینہ کی بیٹی کو ہمیشہ میں نے اپنی بہو مانا ہے، وہ میری ہی بہو بنے گی۔ وہ کسی طور ماننے کو تیار نہ تھے۔ ادھر کنزا ایسے چکرا کے گری کہ شہزیب بھائی کی نگاہ پڑ گئی۔ ذرا سی دیر میں پورے گھر میں بھونچال آ گیا۔ دادا جان سمجھ گئے کہ ضرور اس نے گفتگو سن لی ہے۔ فوراً کنزا کو اٹھا کے صوفے پر ڈالا۔ ارشد متفکر سا کھڑا دیکھ رہا تھا۔ اس نے جھٹ عزیب کو فون کیا۔ اتفاق سے اس کی ڈیوٹی ختم ہو رہی تھی، وہ گھر ہی آ رہا تھا، اس لیے کچھ ہی دیر میں پہنچ گیا۔ عزیب نے آتے ہی اسے چیک کیا۔ شدید ڈپریشن کی وجہ سے اس کا بلڈ پریشر لو ہو گیا تھا، بی پی لو ہو گیا ہے۔ وہ اس کا بلڈ پریشر چیک کرنے کے بعد کنزا کی کلائی تھام کے چیک کرنے لگا۔ اچھی بھلی تو بچی تھی، اچانک کیا ہو گیا اسے؟ نگہبانوں فکر مندی سے اس کے سرانے ہی بیٹھی تھی۔ عالیہ بیگم کی حیران تھی کہ کیا ہوا ہے۔ وہ لا علم ہی تھی کہ اندر کمرے میں ارشد اور کمال احمد میں محاذ زرائی شروع ہو رہی تھی۔ عزیب نے اسے انجیکشن لگا دیا اور اس کے زیر اثر کافی دیر تک سوتی رہی۔ سب ہی حال کمرے میں بیٹھے تھے۔ کمال احمد بڑی جانچتی نگاہوں سے عزیب کو دیکھ رہے تھے، جو مسلسل کنزا کی دھڑکن اور نبض چیک کر رہا تھا۔ ارشد اپنے کمرے میں چلا گیا۔ رات کو 12 بجے سے ہوش آیا تو سب کی جان میں جان آئی۔ کنزا نے تو رونا ہی شروع کر دیا۔ سب بھی حیران پریشان تھے۔ راشیہ اور ملیحہ بھابی اسے اوپر کمرے میں لے گئی تھی۔ کنزا، کیا بات ہے، کیوں رو رہی ہو تم؟ ملیحہ بھابی کو تشویش بھی تھی۔ بھابی، مجھے گاؤں جانا ہے، مجھے یہاں نہیں رہنا۔ آخر بات کیا ہوئی ہے؟ وہ خود بھی پریشان تھی۔ کوئی بات نہیں ہے، بس مجھے چچا جان کے پاس جانا ہے، میں وہیں رہوں گی۔ وہ روئے جا رہی تھی۔ راشیہ گہری سوچ میں تھی۔ اچھا، تم رو تو نہیں؟ بھابی نے اس کے بالوں میں پیار سے ہاتھ پھیرا۔ پوری رات وہ سوئی ہی نہ تھی۔ راشیہ الگ اس کے اچانک سرد رویے پر حیران تھی۔ اب کیسی طبیعت ہے کنزا کی؟ کمال احمد نے عالیہ بیگم کو مخاطب کیا، جو اوپر ہی اس کے کمرے میں جا رہی تھی۔ طبیعت تو ٹھیک ہے، لیکن روئی جا رہی ہے اور ضد کر رہی ہے کہ گاؤں جانا ہے۔ ٹھیک ہے، چلی جائے۔ ارشد کا اس کا نکاح کل تک کروا دیں گے۔ وہ اطمینان سے بولتے کمرے میں جانے لگے، جبکہ عالیہ بیگم تو بے چین ہی ہو گئی۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اونچا سننے لگی۔ وہ پنہوت سے بولے، آپ کو خبر ہے کنزا اور عزیب ایک دوسرے سے منسوب ہے، لیکن میں نے ارشد کے لیے کنزا کو مانگا ہے، زرینہ سے عزیب سے کیسے منسوب کر دیا؟ وہ کٹھوری لگ رہے تھے۔ عزیب پسند کرتا ہے۔ عزیب کی پسند مجھے پتہ ہے، کوئی اور ہوگی۔ پھر وہ جانتا ہے کہ ارشد سے کنزا منسوب ہے۔ وہ اپنا والیٹ اور موبائل کوٹ کی پاکٹ میں رکھنے لگے۔ یہ آپ ظلم کر رہے ہیں۔ دیکھو، جو میں نے کہہ دیا اس پر عمل ہوگا، ورنہ تم بھی اپنے اس نامعقول بیٹے کے ساتھ دفع ہو جانا۔ وہ اپنا فیصلہ سنا کے چلے گئے۔ عالیہ بیگم تو دل ہی پکڑ کر بیٹھ گئی۔ ویسے میرا دل کر رہا ہے میں نا کمال صاحب کو پکڑ کے نا کوئی چھتر ماروں پکڑ کے۔ یار پہلے تو تھا نہیں، اب جی آیا تو سب کی زندگی عذاب کر دی ہے۔ وہ کنزا اور عزیب کے پیچھے تو ہاتھ نہا دھو کے پڑ گئے، ہاتھ دھو کے بھی نہا دھو کے یہ بندہ پڑ گیا۔ چلیں آگے پڑھتے ہیں۔ کنزا کسی کی بھی بات نہیں مان رہی تھی، اسے جانے کی ضد سوار تھی، نہ وہ وجہ بتا رہی تھی۔ ایسے میں راشیہ نے ہی فون کر کے آبگینہ کو بلا لیا۔ کوئی اس کی سہیلی ہے، شاید اپنے دل کی بات اسے بتا دے۔ امی، ہو سکتا ہے مجھے دیر بھی ہو جائے۔ وہ اپنا پرس سنبھالتی آئی۔ ٹھیک ہے، آ جانا۔ سنو، کنزا کو پوچھنا ہماری طرف سے، مسرت بیگم بولی۔ وہ پنک کاٹن سوٹ میں بڑے بھیا کے ساتھ باہر نکل آئی۔ وہ اسے آفس جاتے ہوئے چھوڑ کے چلے گئے تھے۔ شکر ہے تم آ گئی، ذرا زبردستی انہیں کھلاؤ، ناشتہ وغیرہ نہیں کر رہی۔ راشیہ نے ٹرے اس کے ہاتھ میں تھی۔ وہ لاک گھما کے اندر جا رہی تھی کہ برابر والے کمرے سے ارشد نکلا۔ وہ کچھ جذبات سے جھپاک سے اندر گھس گئی۔ سنا ہے لوگ بیمار ہیں؟ آبگینہ مسکراتی ہوئی بیڈ پر بیٹھی۔ کنزا تو اس کے گلے لگ کے اتنا روئی کہ خود آبگینہ بھی مغموم سی ہو گئی۔ اسے تھپک کے گئی، مگر کنزا کے آنسو تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ کنزا آخر اتنا رو کیوں رہی ہو؟ وہ پریشان سی ہوگی۔ آپ کی نا وہ مجھے زبردستی ان کے حوالے کریں، مجھے نہیں رہنا یہاں، میں مر جاؤں گی لیکن یہ نہیں کروں گی۔ وہ ببھر گئی۔ کون زبردستی کر رہا ہے؟ بات کیا ہے؟ وہ چونک گئی۔ کنزا کو شانوں سے پکڑ کے سیدھا کیا۔ وہ کمال ماموں، آپ کی نا میں ان سے محبت نہیں کرتی۔ کنزا تم سیدھی بات بتاؤ۔ کمال ماموں زبردستی ارشد بھائی سے میری شادی کر رہے ہیں۔ کیا؟ اس کا دماغ جھنجھنا اٹھا۔ کنزا اسے بتا رہی تھی اور وہ سن ہوتے دماغ کے ساتھ سب سن رہی تھی۔ اس نے تو یہ سوچا بھی نہ تھا کہ حالات یہ رخ بھی اختیار کر سکتے ہیں۔ پلیز آپ گینا مجھے بچا لو، مجھے گاؤں جانا ہے، ان سب سے کہو تم۔ وہ بضد تھی، وہ تو متحوش سی، ہکا بکا سی رہ گئی۔ میں مر جاؤں گی لیکن
ارشد بھائی سے تو شادی کا سوچ بھی نہیں سکتی، تم انکار کر دو۔ وہ رک رک کے بولی، حالانکہ دل میں ہلچل کچھ اس کے بھی مچی تھی۔ کیسے انکار کر دوں؟ اب پھر مجھ سے دور ہو جائیں گے، اس گھر میں دراڑ پڑ جائے گی۔ یہ بتاؤ تم، ارشد کمال نے انکار کیا؟ وہ رکی، وہ تو مسلسل کرتے رہے ہیں، اتنی ان کی کمال ماموں سے لڑائی ہوئی کہ کیا بتاؤں۔ پھر جیت کس کی ہوئی؟ ماموں کی۔ وہ رو دی۔ مجھے پتہ ہے ارشد کمال ماموں کی بات سے ارشد بھائی کمال ماموں کی بات سے انکار نہیں کریں گے، چاہے وہ ساری دنیا سے لڑ جائیں، لیکن ان سے نہیں۔ کوئی تو انہیں روک سکتا ہے، ارشد کو۔ وہ پتہ نہیں کیوں ارشد کا نام لینے سے جھجک رہی تھی۔ کون روکے گا؟ عزیب پہلے ہی مجھ سے کھینچے ہیں، اب تو اور رہی۔ اچھا تم ذہن پر زور مت دکھاؤ، یہ وہ کچھ سوچتے ہوئے بولی۔ آبگینہ، کمال ماموں کا غصہ بہت تیز ہے، بیچاری مامی کو بھی ارشد بھائی کی وجہ سے سننی پڑتی ہے۔ وہ رو رہی تھی جبکہ آبگینہ لب کاٹ رہی تھی۔ مجھے آج اپنی امی یاد آ رہی ہیں، کاش وہ ہوتی تو میں کبھی یہاں رلنے کو نہ آتی، نہ ارشد بھائی سے شادی کرتی، نہ عزیب احمد سے۔ وہ دانت پیسنے لگی۔ تم اپنے آپ کو اکیلا مت فیل کرو، میں ہوں نا۔ آبگینہ نے اس کی آنکھوں میں دیکھا جن میں آنسو ہی تیر رہے تھے۔ کاش آبگینہ، ہم دونوں جو دعا کرتے تھے کہ ایک ہی گھر میں ہماری شادی ہو تاکہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ تو ہوں۔ کنزا کو پرانی بات یاد آ گئی۔ آبگینہ نے پہلو ہی بدل لیا، کیونکہ دعا اور خواہش تو وہ پہلے ہی پوری ہو گئی تھی، مگر فرق صرف اتنا تھا کہ ابھی سب لا علم ہی تھے۔ کاش ابھی میرے ساتھ یہ سب نہ ہوتا۔ پتہ ہے میں نے کیا سوچا تھا؟ تمہیں یہاں کراچی میں ملنے کے بعد ارشد بھائی کے لیے مامی سے کہوں گی آبگینہ کو مانگ لے۔ کنزا کیا ہو گیا؟ وہ سب پرانی باتیں ہیں۔ وہ بیڈ سے اٹھی۔ ضروری ہے جو میں سوچ رہی تھی پورا بھی ہو؟ کنزا نے خود بھی نفی کی۔ تم اپنے ذہن پر زور مت ڈالو، میں نیچے پوچھتی ہوں کہ تمہاری دوائی کیا دینی ہے۔ وہ جانے لگی، دل کی رفتار بڑھ گئی تھی، بالوں کو کان کے پیچھے کرتی وہ نیچے اترنے لگی۔ بڑا سا ہال کمرہ، جس کے بائیں جانب ڈائننگ ہال اور سامنے ہی بڑا سا لاؤنج۔ آخری سیڑھی پر قدم رکھا ہی تھا، ارشد کو کاؤچ پر دراز دیکھا۔ تیکھے چتون اس نے اٹھائے تھے۔ آبگینہ گھبرا گئی۔ مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے، اس نے بلا تمہید کے کہہ دیا، حالانکہ اس کی جانب دیکھتے ہوئے اس کو اب اسے گھبراہٹ سی محسوس ہوتی۔ مجھ سے؟ وہ ایک جست میں اٹھ بیٹھا۔ اس نے شرم و جھجک میں ڈوب کے صرف سر ہی ہلانے پر اکتفا کیا۔ ارشد چلتا ہوا اس کے قریب آ گیا، بخور اسے استحقاقانہ نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ وہ لب کبھی بھینجتی تو کبھی کاٹتی، بڑی بڑی مڑی ہوئی پلکیں، گھنیری پلکیں لرز سی رہی تھی۔ تم کانپ تو اتنا رہی ہو، مجھ سے بات کرتے ہوئے بے ہوش ہی نہ ہو جاؤ۔ اس نے شہادت کی انگلی سے اس کے گلاب کی پنکھڑی ہونٹوں کو چھوا۔ وہ ناگواری اور غصے سے گھورنے لگی، نخوت سے منہ گھما لیا۔ پلیز، وہ چیخی۔ اچھا، میں گاڑی میں باہر انتظار کر رہا ہوں، تم آ جاؤ۔ سامنے سے عالیہ بیگم آ رہی تھی۔ وہ تو نہیں گڑبڑایا، مگر آبگینہ کھجل سی ہو گئی، وہ کچھ اور ہی نہ سمجھ لیں۔ امی، میری گاڑی کی چابی کہاں ہے؟ کہاں جا رہے ہو؟ انہوں نے پوچھا۔ آبگینہ وہاں سے چلی گئی ملیحہ بھابی کی تلاش میں۔ ارشد مسکرانے لگا جبکہ عالیہ بیگم نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اب کہاں جا رہے تھے؟ وہ ذرا درشت انداز میں پوچھنے لگی۔ غالباً آپ کی بہو صاحبہ مجھ سے کچھ بات کرنا چاہ رہی ہیں، شاید کنزا سے اسے کچھ خبر ہو گئی ہے۔ لہجے میں اس کی شرارت تھی۔ وہ اپنی پاکٹ سے ہاتھ نکالتا باہر نکل گیا۔ آبگینہ نے اسے ان سب سے پتہ نہیں کیا کہا جانے کی اجازت لے کے وہ باہر نکلی۔ عالیہ بیگم کو یہ ڈری سہمی لڑکی بہت اچھی لگتی تھی۔ جی تو گائز، آج کے ایپیسوڈ اپنے اختتام کو پہنچی۔ کیسا لگ رہا ہے آپ کو یہ ناول؟ اپنی رائے کا ضرور اظہار کریں۔ ایپیسوڈ کیسی لگی اور کیا ہوگا آگے؟ کیا کمال احمد اپنی ضد سے پیچھے ہٹیں گے یا ارشد کو ان کی بات ماننی پڑے گی؟ کیا عزیب کوئی اسٹیپ لے گا یا کنزا چلی جائے گی واپس؟ یا آبگینہ بھی کیا بات کرے گی ارشد سے؟ تو یہ سب ہم جانیں گے انشاءاللہ کل کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں، اور میرے لیے اسپیشل دعا کریں کہ میرا نیٹ بالکل صحیح ہو جائے۔ تو انشاءاللہ ملیں گے کل ود نیو ایپیسوڈ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔